अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। जी वीवर्स, नावल रम्ज़ इश्क उम्मीद है कि आपको पसंद आ रहा होगा, क्योंकि बहुत ही रोमांटिक और अच्छा नावल है जिसके राइटर हैं आसफ़ नूर। और किस्त नंबर इसकी 5 मुलाहिज़ा फरमाएं। शेराम उसकी आंसू और उसकी आंखों में खौफ यकसर नज़रअंदाज कर गया था। आज उसने जो किया वो उस बेरहम को इतनी आसानी से माफ़ करने का इरादा नहीं रखता था, जो हर बार उसके जज्बों का मजाक उड़ाती थी। वो जानता था उसने जानबूझकर अपना दुपट्टा सर से उतारा था और डॉक्टर वासफ से भी बिलावजह फ्री हो रही थी। वो जानता था वो उसे तकलीफ़ पहुँचाकर खुशी महसूस करती है, मगर वो ये नहीं जानता था वो उसे तकलीफ़ देने में इस हद तक गिर जाएगी कि डॉक्टर वासफ की आंखों से छलकते जज्बे तक इग्नोर कर देगी, अपने आप को यूँ आर्ज़ा करेगी। शेरान ने डॉक्टर वासफ की नज़रें याद करके चाकू की नोक उसकी गर्दन में मज़ीद चबोई थी। बहारे का खौफ से अब रंग जर्द पड़ा था। आज से पहले उसने शेरान का ये रूप नहीं देखा था। इससे पहले वो उसके आगे गिड़गिड़ा कर अपनी जान की भीख मांगती। शेरान की बेतासर आवाज़ उसके कानों से टकराई। मैं इस चाकू से तुम्हारे छोटे छोटे टुकड़े करूँगा। पहले तुम्हारी गर्दन पर इस चाकू को चलाऊँगा, फिर इसके नीचे। शेरान चाकू की नोक उसकी गर्दन से नीचे की तरफ लाया तो बहारे के माथे पर पसीने के कतरे चमके थे। वो आंखें तक नहीं झपका रही थी, वो इतना शेराम से डर गई थी। शेराम उसके माथे पर पसीना चमकता देखकर खफीफ सा मुस्कुरा गया। क्या हुआ बहारे, इतना डर क्यों रही हो? ये माथे पर पसीना क्यों चमक रहा है? ऐसी मौत नहीं चाहिए। इस पहाड़ी से कूदना है तुम्हें? चलो फिर तुम्हें इस पहाड़ी से धक्का दूँ। शेराम ने उसका हाथ पकड़ के खींचा तो गाड़ी ज़रा सी डोली थी। शेराम, ये गाड़ी गिर जाएगी, प्लीज़ इसे पीछे करो, मुझे डर लग रहा है, बहारे का कांपते हुए कहा। लेकिन अभी तो तुम कह रही थी कि तुम्हें मरना है। शेहराम ने बहारे को देखते हुए मासूमियत से कहा। मैं मजाक कर रही थी। शेहराम, प्लीज़ गाड़ी पीछे करो, वरना खौफ से ही मर जाऊंगी। बहारे की अब खौफ से आवाज़ तक नहीं निकल पा रही थी। आइंदा तुमने मुझे जलाने के लिए ऐसी वैसी हरकत की, खुद को इस हाथ तक गिराया, तो तुम न सिर्फ मेरी नज़रों से गिरोगी, बल्कि वादा करता हूँ तुम्हें इस पहाड़ से अपने हाथों से धक्का दे दूँगा। तुम्हारी लाश तक नहीं मिलेगी। अपनी आंखों से देख लो इस सड़क से पार की गहराई। शेहराम ने उसे घूरते हुए गाड़ी बैक करते हुए स्टार्ट की। बहारे के अब हल्की हल्की सिसकियाँ शुरू हो चुकी थी। शेहराम का रवैया उसे काफ़ी ज़िक पहुँचा चुका था। वो तो इसके साथ कभी भी कुछ भी कर ले, वो उसे कुछ नहीं कहता था। आज तो उसने हद ही कर दी थी। वो उसे इस पहाड़ से धक्का देने लगा था। वो अभी तक बेयकीनी की कैफियत में थी। इसकी सिसकियाँ सुनते शेहराम ने गुस्से से गाड़ी में म्यूज़िक ऑन कर दिया था। बहारे की सिसकियाँ ना रुकी तो झंझलाते हुए म्यूज़िक ऑफ किया। क्या मुसीबत है, कब तक मुझे ये बेसुरा म्यूज़िक सुनाओगी? शेहराम ने ज़िद्दे होते कहा। मुझे यकीन नहीं आ रहा शेहराम, तुमने मुझे मारने की कोशिश की। बहारे ने बेयकीनी से कहा। मुझे भी यकीन नहीं आ रहा था जब तुमने सर से दुपट्टा जानबूझकर उतारा था और मुझे गुस्सा दिलाने के लिए तुम बिलावजह इस डॉक्टर से फ्री हो रही थी। शेहराम की बात पर बहारे एक पल के लिए गड़बड़ाई। उसे नहीं पता था कि शेहराम ने देख लिया था कि उसने ये सब जानबूझकर किया। कमबख्त था मैट्रिक पास, मगर बला का ज़हीन था। अपने लबो लेजे और किसी भी बात से वो मैट्रिक पास नहीं लगता था। नज़रों का इतना तेज़ था कि औकाब की नज़र भी उसके आगे कुछ नहीं होगी। बहारे गुस्से से दांत किचकिचा कर रह गई। मैंने ये जानबूझकर नहीं किया, वो मेरा कोलीग डॉक्टर है, मैं इससे किसी पेशेंट की मतलब बात कर रही थी। बहारे ने लड़खड़ाती ज़ुबान से सफाई पेश की। वो मुझसे बेहतर तुम जानती हो तुम क्या बातें कर रही थी। शेहराम ने तंज़िया अंदाज में कहा। तुम पढ़े लिखे नहीं हो, इसलिए तुम्हें क्या पता कोलीग क्या होते हैं, वो पढ़ाई में कितनी मदद करते हैं। डॉक्टर वासफ मुझसे सीनियर है, उन्होंने मेरी काफ़ी मदद की है। तुम सिर्फ गंदा ही सोच सकते हो। शेहराम का नरम लहजा महसूस करते और गाड़ी का मुँह रास्ते पर देकर बहारे फिर से अपनी टून में वापस आ चुकी थी। ठीक कह रही हो, मुझे कुछ नहीं पता, मैं गंदा इंसान हूँ, गंदा ही सोच सकता हूँ। तुम पढ़ी लिखी डॉक्टर हो जिसकी सोच बहुत साफ़ सुथरी है। मैं सिर्फ इतना जानता हूँ, तुम मेरी इज़्ज़त हो। तुम पर किसी की भी नज़र मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, चाहे वो नज़र अच्छी हो या चाहे वो बुरी। मगर शेहराम खानज़ादा को तुम पर किसी की भी नज़र गवारा नहीं। शेहराम ने सड़क पर नज़रें जमाए स्पाट लहजे में जवाब दिया। मेरी इज्जत का कहा शेहराम, जो तुमने तमाशा लगाया। मैंने किसी को नहीं बताया कि मेरा निकाह हुआ है। तुम्हें अच्छी तरह पता था। मैंने किसी को नहीं बताया कि तुम्हारा और मेरा निकाह हो चुका है। तुमने मुझसे वादा लिया था कि तुम किसी को नहीं बताओगे मैं तुम्हारे निकाह में हूँ। तुमने आज अच्छा
نہیں کیا میرے ساتھ، میری ساری فرینڈز میرا کتنا مذاق بنائیں گی، میں کیسے سب کا سامنا کروں گی۔ بہار ایک بار پھر سے رونا شروع ہو چکی تھی۔ آج شہرام نے جو کیا وہ بھول نہیں پا رہی تھی۔ جانتا ہوں یہ نکاح تمہارے لیے نہیں بلکہ میری ذات تمہارے لیے شرمندگی کا باعث ہے۔ اب تم کیسے بتاؤ گی سب کو کہ بہار گل جو کہ قابل ڈاکٹر ہے، اس کا شوہر صرف میٹرک پاس ہے؟ یقیناً تم نے سب کو میرے میٹرک پاس ہونے کا بتا دیا ہوگا، اس بات پر میرا خوب مذاق بھی بنایا ہوگا۔ شہرام کی اسپاٹ طنزیہ آواز گونجی۔ بہار اس کی طنز میں چھپا مطلب بخوبی سمجھ چکی تھی، یعنی وہ ہر چیز سے باخبر تھا۔ اب جو بھی ہے بہار، سب کو پتہ تو چل گیا، اب جتنا مرضی سوگ منا لو، اب تمہیں وہاں سب مسز شہرام کہہ کر پکاریں گے۔ شہرام نے اس کا مذاق اڑایا۔ بہار نے بے بسی سے شہرام پر اپنی نفرت آمیز آنکھیں گاڑی۔ شہرام نے اس کی آنکھوں میں نفرت دیکھ کر اپنا غصہ بمشکل ہی ضبط کیا تھا۔ اگر اسے اپنے سامنے بیٹھی لڑکی سے عشق نہ ہوتا تو وہ کب کا اسے آزاد کر چکا ہوتا، مگر یہ لڑکی اس کا عشق ہی نہیں، اس کی زندگی بھی تھی، جس سے دوری کسی بھی قیمت پر گوارا نہیں تھی۔ اس کا کسی لڑکے سے بات کرنا اسے ناچیبہ تھا۔ بہار نے لڑکوں کے ساتھ ہی میڈیکل کی تعلیم حاصل کی تھی، اب اس سب میں اس کی مکمل رضامندی شامل تھی، بلکہ اس نے ہی اس کا میڈیکل کالج میں داخلہ کروایا تھا، داج کی بھرپور مخالفت کے باوجود، یہاں تک کہ بہار کے بابا بھی اس کے میڈیکل کی تعلیم کے حق میں نہ تھے، مگر وہ کیسے اپنے بہار کی آنکھوں کے خواب ضائع کر سکتا تھا، زحلے کی غلطی کی سزا کیسے اپنی بہار کو بھگتتا دیکھ سکتا تھا، اس لیے اس نے اپنی ذمہ داری پر بہار کا میڈیکل کالج میں داخلہ کروایا۔ مگر آج بہار کے ایکٹ سے اسے بے انتہا تکلیف پہنچی تھی۔ اس کی جگہ کوئی بھی ہوتا بہار کو اس بات کی سخت سزا دیتا، اگر آج وہ اس پر سختی نہ کرتا تو وہ مزید نڈر ہو جاتی، دوبارہ اس سے بڑھ کر ایسی کوئی حرکت کر سکتی تھی، بہار کی ہر غلطی، ہر بدتمیزی معاف کر سکتا تھا، مگر اس پر کسی کی ایک نظر برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ وہ نفرت میں ہر حد سے گزر جائے گوارا تھا، مگر ہر حال میں صرف اس کی رہی۔ اب وہ جانتا تھا اس کی بہار کبھی ایسی حرکت کرنے کا سوچے گی بھی نہیں، اتنا سبق اس کے لیے کافی تھا۔ اس نے ایک نظر بہار کو دیکھا جو سنجیدہ چہرے لیے بیٹھی تھی، یقیناً وہ کچھ ایسا ویسا ہی سوچ رہی تھی جس سے وہ اسے مزید تکلیف پہنچا سکے۔ بہار ایک بات یاد رکھنا، تم صرف میری ہو، اگر آئندہ تم کسی لڑکے کے قریب گئی میں اسی پل رخصتی کروا کر تمہارا حویلی سے باہر نکلنا بھی بند کر دوں گا۔ شہرام کا لہجہ اٹل اور مضبوطی لیے ہوئے تھا۔ تم مجھے دھمکی دے رہے ہو شہرام، میں اتنا پڑھ لکھ کر صرف تمہاری بیوی بن کر ہوں گی؟ یہ تمہاری بھول ہے، میں تمہارے نکاح، تمہاری زندگی اور اس حویلی سے بھاگ جاؤں گی، بہار نے چیختے ہوئے دھمکی دی۔ بہار کی بات پر شہرام کا دل جو اس نے مشکل سے پرسکون کیا تھا، پھر سے آندھیوں کے زد میں آیا تھا، چہرہ سرخ پڑا تھا۔ شہرام نے ایک جھٹکے سے گاڑی روکی۔ بہار، میں نے تمہیں تمہاری مرضی کرنے دی، میری نرمی کا تم نے ہمیشہ ناجائز فائدہ اٹھایا ہے، جس دن میں نے تمہاری لگامیں کھینچی بات کرنے کے تو کیا سر اٹھانے کی قابل بھی نہ رہو گی؟ آئندہ مجھے دھمکی دی تو میں قسم کھاتا ہوں اپنے مورے کی، تمہاری جان میں اپنے ہاتھوں سے لوں گا، سمجھ آئی میری بات میں؟ شہرام بے حد اونچی آواز میں دوڑا تھا۔ بہار اس کی داڑھ پر لرز کر رہ گئی تھی۔ یہ پہلی دفعہ تھا شہرام اس پر اتنی بری طرح چلایا تھا۔ وہ جانتی تھی وہ اپنے مورے سے بہت پیار کرتا ہے، وہ اس کی جھوٹی قسم نہیں کھا سکتا۔ بہار شہرام کا رخ سنجیدہ چہرہ دیکھ کر وہ خاموش ہو گئی۔ شہرام کچھ پل اسے گھورتا رہا، پھر لب نیچے سے گاڑی سٹارٹ کی تھی۔ دونوں نے سارے راستے ایک دوسرے سے بات نہیں کی تھی۔ شہرام نے فل سپیڈ میں گاڑی بھگائی تھی۔ حویلی میں داخل ہوتے ہی بہار گاڑی سے اتر کر اندر داخل ہوئی۔ شہرام گاڑی بیک کرتا حویلی سے نکلتا گاڑی بھگا کر لے گیا۔ اب رات بھر ڈیرے پر اس کے لفظوں کا زہر اپنے اندر اتار کر خود کو جلانا تھا۔ ابریش حویلی میں داخل ہوتے اس کی شان و شوکت کو دیکھ رہی تھی۔ زحلے نے بہت مرتبہ حویلی کا ذکر کیا تھا، مگر حویلی اتنی خوبصورت، اتنی بڑی ہوگی ابریش کو اندازہ نہ تھا۔ حویلی کا لان کئی کنال پر مشتمل تھا جن پر حد نگاہ کرنا مشکل تھا۔ سرسبز لان میں گھنے درختوں کے جھنڈ تھے۔ حویلی کے لان میں ایک طرف آبشار تھا جس میں خوبصورت پتھر لگے ہوئے تھے، اتنا بڑا کارپوش تھا جس میں کتنی ہی بڑی گاڑیاں کھڑی تھیں۔ ابریش کو حویلی سے زیادہ یہاں کی جگہ بہت خوبصورت لگی تھی۔ سرسبز پہاڑ، جس کے اطراف میں گہری کھائیاں، اونچے نیچے راستے، خطرناک راستے اسے کافی اٹریکٹ کیے تھے۔ جگہ جگہ بہتے دریا، سب سے بڑھ کر یہاں کا خوبصورت موسم جو اسلام آباد کی نسبت کافی ٹھنڈا تھا۔ ابریش کو یہاں کا موسم بھی بہت بھایا تھا۔ امریکہ جیسے ملک میں اس نے کبھی اتنی خوبصورت جگہ نہیں دیکھی تھی۔ وہ یو ایس اے میں کبھی ایک شہر سے گئی ہی کہاں تھی۔ انایا اور اہل حویلی کو دیکھ کر بہت خوش تھے۔
وہ تو حویلی ان لوگوں سے کافی حد تک مرعوب نظر آ رہے تھے۔ ذیل خاتون پورے رات سے روتی آئی تھی۔ حویلی میں داخل ہوتے بھی انہوں نے رونا شروع کر دیا تھا۔ اہل نے انہیں اپنی بازوؤں کے حلقے میں لیا ہوا تھا۔ حویلی کے اندر داخل ہوتے ابریش کو اندازہ ہوا تھا وہ جتنی باہر سے خوبصورت تھی اس سے کہیں زیادہ اندر سے خوبصورت تھی۔ بہت بڑا لانج جس میں بہت قیمتی صوفے اور جدید اور قیمتی آرائش سے ڈیکوریشن پیسز تھے۔ جگہ بڑے بڑے گلاس ڈور لگے ہوئے تھے جہاں سے ڈائننگ ہال نظر آ رہا تھا، جہاں 24 کرسیوں پر مشتمل ڈائننگ ٹیبل رکھی ہوئی تھی۔ خوبصورت لانج جس کی بڑی بڑی گلاس ونڈوز سے نظر آتے سرسبز پہاڑ۔ ذیل خاتون سب سے مل کر رو رہی تھی۔ عنایہ اور اہل سب سے بہت خوشگواری سے مل رہے تھے۔ وہ سب سے الگ تھلگ کھڑی تھی۔ امینہ خانم اور روزینہ خانم نے خود آگے بڑھ کر ابریش کو پیار کیا تھا۔ ماشاءاللہ ذیل، تمہارا بیٹا تو چاند کا ٹکڑا ہے۔ امینہ خانم نے ابریش کو دیکھتے ہوئے تعریف کی۔ کیا نام ہے اس کا؟ امینہ خانم نے ذیل خاتون سے پوچھا۔ ابریش، ذیل خاتون نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ ماشاءاللہ، اس کا نام بھی اس کے نام کی طرح بہت خوبصورت ہے۔ امینہ خانم نے دل سے تعریف کی تھی۔ ابریش اس وقت جینز کے اوپر بلیک لانگ شرٹ پہنے ہوئے تھی جس پر اس نے آتے ہوئے اسٹالر لے لیا تھا۔ کیوں لیا تھا وہ نہیں جانتی تھی، مگر زندگی میں پہلی مرتبہ اس نے اسٹالر لیا تھا۔ اس نے مفلر سٹائل میں نہ صرف اسٹالر لیا تھا بلکہ اس سے بہت اچھی طرح خود کو کور بھی کیا تھا۔ وہ اپنے ہاف بال کیچر میں قید کیے ہوئے تھی۔ وہ سمپل سی بہت بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ پری گل سے اس کی اتنی تعریف اور برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ اس نے ذیل کی خوبصورتی کے متعلق سن رکھا تھا کہ اس کی بیٹی تو اس سے بھی زیادہ خوبصورت تھی۔ یہ سچ میں چاند کا ٹکڑا ہے، بلکہ ذیل پھپھو کی طرح، مگر ہم کو ڈر لگتا ہے یہ بھی ذیل پھپھو کی طرح اپنی خوبصورتی پر گرہن نہ لگا دے۔ پری گل نے مسکراتے ہوئے ظاہر اگلا تو پورے لانج میں سانپ سونگھ گیا تھا۔ ذیل کا رنگ سرخ پڑا تھا، نظریں خود بخود جھک گئیں۔ ابریش کا رنگ بھی سرخ پڑا تھا۔ وہ پری گل کی بات کا مطلب بخوبی سمجھ چکی تھی۔ سب یکدم خاموش ہوئے تھے۔ حویلی کے اندر زنان خانہ کے لانج میں داخل ہوتے ہی زاران خان زادہ نے پری گل کی بات سن لی تھی۔ ماحول میں تناؤ کی کیفیت بھی محسوس کر لی تھی۔ سامنے کھڑی ابریش کے حسین چہرے پر برہمی کے تاثرات بھی واضح تھے۔ وہ لب نیچے کھڑی تھی۔ یقیناً ذیل خاتون اسے کافی سمجھا کر لائی تھی، ورنہ وہ اس لڑکی کی فطرت سے اتنا تو واقف ہو چکا تھا کہ وہ کسی کی بات اتنی آسانی سے برداشت کرنے والوں میں سے نہیں ہے۔ السلام علیکم پھپھو۔ زاران نے زنان خانہ کے لانج میں پھیلی گمبھیر خاموشی کو توڑا تھا۔ ذیل نے آگے بڑھ کر خود پر قابو پاتے زاران کو گلے سے لگایا۔ اہل نے بھی آگے بڑھ کر زاران خان زادہ کو سلام کیا۔ وہ حویلی کی شان و شوکت سے مرعوب ہونے کے ساتھ ساتھ زاران خان زادہ کی پرسنالٹی سے بھی کافی مرعوب ہو گیا تھا۔ زاران خان زادہ نے آگے بڑھ کر عنایہ کے سر پر ہاتھ رکھا تھا، مگر ابریش کو ایک نظر بھی نہیں دیکھا تھا۔ ابریش نے بھی اسے مکمل نظر انداز کر رکھا تھا۔ سب مسکراتے ہوئے صوفے پر بیٹھ گئے۔ زاران خان زادہ نے بھی ایک صوفے پر براجمان ہوتے صوفے سے ٹیک لگاتے پری گل کو ایک نظر دیکھا۔ گل بابی، کیا کہہ رہی تھی آپ؟ ذیل پھپھو کی خوبصورتی پر گرہن لگا ہے؟ زاران خان زادہ کی سرد اور باروب آواز میں سوال گونجا تو پری گل کی رنگت پھک پڑی تھی۔ وہ حویلی کی عورتوں کے سامنے تو سب کچھ کہہ دیتی تھی، مگر حویلی کے مردوں کے سامنے اپنی زبان پر قابو ہی رکھتی تھی۔ زاران خان زادہ سے تو وہ ویسے بھی خوف کھاتی تھی۔ زاران خان زادہ نے اسے آج تک کبھی کچھ نہیں کہا تھا، مگر اس کا حویلی پر کافی رعب اور دبدبہ تھا۔ سبھی اس سے خوف کھاتے تھے کیونکہ وہ ارحام کی طرح نرم مزاج ہرگز نہ تھا۔ جو بات بری لگتی سب کے سامنے برملا اظہار کر دیتا تھا، یہ بھی کافی سخت لفظوں میں۔ ہاں، وہ خانم چچی نے کہا ابریش چاند کا ٹکڑا ہے تو ہم نے کہا چاند میں تو گرہن ہوتا ہے۔ پری گل نے فک رنگت سے بامشکل ہی وضاحت دی تھی۔ پری گل کے ابریش کو چاند کا ٹکڑا کہنے پر زاران خان زادہ اور ابریش کی نظریں چار ہوئیں۔ دونوں نے فوراً ہی اپنی نظریں پھیر لی تھیں۔ مجھے کسی اور کا تو پتہ نہیں، مگر ذیل پھپھو واقعی میں چاند کا ٹکڑا ہے۔ چاند میں گرہن ہو سکتا ہے مگر ذیل پھپھو میں نہیں۔ ان کا پرنور چہرہ دیکھ کر کہا جا سکتا ہے وہ کتنی پاک اور خوبصورت ہیں۔ زاران کے سنجیدگی سے کہنے پر سب کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑی۔ ذیل کی آنکھوں میں آنسو آئے تھے۔ زاران نے ان کا مان پل میں بڑھا دیا تھا۔ پری گل زاران کی بات پر خاموشی سے وہاں سے چلی گئی۔ مصوف کا یہاں پر بھی کافی رعب و دبدبہ ہے، ابریش نے منہ بناتے ہوئے سوچا۔ ایک نظر زاران کو دیکھا جو سنجیدہ تاثرات چہرے پر سجائے سب سے باتیں کر رہا تھا۔ ابریش کو اس کا سنجیدہ چہرہ دیکھ کر پورا یقین ہوا تھا زاران کبھی بھی مسکرایا نہیں ہوگا۔ ابریش بیٹا تم کیوں کھڑا ہے؟ روزینہ خانم نے اسے کھڑا دیکھ کر کہا۔ وہ سب کی نظروں کو خود پر محسوس کرتے گڑبڑا گئی تھی۔
زران نے اس دوران اس کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ مجھے بہت نیند آ رہی ہے، میں آرام کرنا چاہتی ہوں، ابریش نے زہلے کی آنکھیں نکالنے کے باوجود کہا۔ وہ زاران خانزادہ کے سامنے مزید نہیں ٹھہرنا چاہتی تھی۔ درخشاں امینہ خانم نے درخشاں کو پکارا۔ جی خانم بھی۔ درخشاں فوراً سے حاضر ہوئی تھی۔ تم ابریش بیٹا کو اس کا کمرہ دکھاؤ، امینہ خانم نے کہا تو درخشاں نے سر ہلایا تھا۔ ابریش درخشاں کی تقلید میں اس کے ساتھ چل پڑی۔ ابریش کچھ دیر آرام کرنے کے بعد زہلے کے حکم پر مردان خانہ کی طرف آئی تھی۔ وہ تقریباً سب سے مل چکی تھی، سمیع اللہ خان سے ملنا باقی تھا۔ وہ اب داجی کے کمرے کے واحد سش و پنج میں کھڑی تھی۔ زہلے، اہل اور عنایا اندر داجی کے کمرے میں موجود تھے۔ اسے اندر جانے میں ہچکچاہٹ سی ہو رہی تھی۔ وہ بہت کانفیڈنٹ لڑکی تھی، مگر یہاں کا ماحول دیکھ کر اسے عجیب سا محسوس ہو رہا تھا۔ سب عورتیں گھر میں بھی اچھی طرح دوپٹے اوڑھے ہوئے تھیں، زنان خانہ الگ، مردان خانہ الگ۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ دیکھنے میں سب عورتیں اسے بہت اچھی لگی تھیں، سوائے پری گل کے۔ دوسرا، وہ دل سے کسی کو بھی قبول نہیں کر پا رہی تھی، نہ ہی اسے کسی سے انسیت محسوس ہوئی تھی۔ جو اپنائیت میں محبت اسے اپنے تایا کی فیملی سے محسوس ہوتی تھی، یہاں آ کر مفقود تھی۔ نہ ہی اس کا داجی سے ملنے کو دل کر رہا تھا، جن کی خود غرضی اور ناپرستی کی وجہ سے اس کی ماں نے اپنے گھر والوں سے دور ایک انجان ملک میں بہت مشکل زندگی گزاری۔ اس لیے وہ اپنے دل میں ان سب کے لیے وسعت نہیں پا رہی تھی۔ وہ داجی کے کمرے کے باہر کھڑی تھی کہ زاران خانزادہ اسکائی کلر کی شلوار قمیض پہنے، کندھوں پر بلیک مردانہ شال ڈالے، داجی کے کمرے کی طرف آ رہا تھا۔ اسے داجی کے کمرے کے باہر گمسم کھڑا دیکھ کر چونکا۔ وہ لب بھینچے ابریش کی طرف بڑھا۔ ابریش جو دروازہ نوک کرنے لگی تھی، زاران خانزادہ کو دیکھ کر ٹھٹک کر رکی۔ چہرے پر ناگواری کا تاثر ابھرا تھا۔ حسین نقوش کے زاویے نے اس نے بگاڑے۔ زاران اس کے چہرے کے تاثرات بغور دیکھتا اس کے پاس رکا۔ زاران کے چہرے کے تاثرات بھی کم و بیش ابریش جیسے ہی تھے۔ سنو، داجی کے کمرے میں داخل ہونے سے پہلے اپنی زبان باہر چھوڑ کر جانا۔ زاران اس کے کمرے میں چہرے پر بڑھتی ناگواری دیکھ کر بولا۔ ایسا کرتی ہوں، میں جاتی ہی نہیں، ابریش نے کہتے ہوئے اسے سرد نظروں سے گھورا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہوگی، تم سے مل کر داجی کریں گے بھی کیا؟ وہ تو صرف زہلے پھپھو سے ملنا چاہتے تھے، اگر تم ان سے نہیں بھی ملو گی تو انہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ زاران خانزادہ ابریش کو دیکھتا طنزیہ مسکرایا۔ ابریش اس کی بات پر لب بھینچ کر خاموش ہو گئی تھی۔ لگتا ہے تم واقعی اپنی زبان اسلام آباد چھوڑ کر آئی ہو۔ زاران کے طنز پر وہ جو بمشکل ہی خود پر کنٹرول کیے ہوئے تھی، مزید خود پر کنٹرول کر نہ سکی تھی۔ میری زبان کو چھوڑیے، لگتا ہے آپ۔ وہ یکدم آپ کہتے کہتے رکی تھی۔ اس کی پر اثر اور باروب شخصیت کا اثر تھا جو اسے تم کہنے سے روکتا تھا، مگر اس دن کا لب و لہجہ، اس کی گہری نظریں اسے اپنے آپ کہنے نہ دیتی تھی۔ وہ اس کے خاموش ہونے پر اسے استفہامیہ نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ لگتا ہے حویلی آتے ہوئے تم بھی اپنی نظریں باہر چھوڑ آئے ہو، شاید یہاں تمہارے گھر کی عورتیں ہیں اس لیے۔ ابریش نے تم پر خاص طور پر زور دیتے ہوئے اس دن کی نظروں کا ٹونٹ کیا تھا، وہ جو اس پر گاڑے ہوئے تھے۔ آج اس نے ایک بار بھی اس پر نگاہ نہیں ڈالی تھی۔ ابھی بھی اس کی نظریں کافی بے ضرر تھیں۔ اس دن اس کی بے باک نگاہوں سے وہ سر تاپا پیر سلگ کر رہ گئی تھی۔ ابریش کے طنز پر زاران کے لبوں پر استہزائی مسکراہٹ دوڑی۔ تو میں غلط تھا، تم زبان ساتھ لائی ہو۔ زاران نے ابرو اچکائے اس کی طرف دیکھا۔ ابریش اس کے طنز پر خون کے گھونٹ پی کر رہ گئی تھی۔ زہلے نے اسے اپنی قسمیں نہ دی ہوتی تو وہ یقیناً اس کے طنز کے حساب کو روب برابر کرتی۔ کچھ وہ اس کے اس دن والے رویے سے بھی ڈر گئی تھی جو اس کے گھر میں اس کے 14 طبق روشن کر سکتا ہے، وہ اپنے گھر میں کیا نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اس کے ادھر روب و دبدبے سے بھی اچھی طرح واقف ہو چکی تھی۔ پری گل جیسی عورت اس کے سامنے کچھ نہ بول سکی تو وہ کیا چیز تھی؟ وہ اس کے خاموش ہونے پر مزید حیران ہوا تھا۔ اس کے چہرے کے تاثرات کو پڑھنے لگا جو سخت برہمی کا تاثر لیے ہوئے تھے، عارض شدید سرخ پڑ رہے تھے۔ وہ ابریش کے مزید قریب ہوا۔ ابریش اسے دور ہوتے 2 قدم پیچھے کو ہوئی تھی۔ آج تمہیں نہ دیکھنے کے لائق کچھ ہے ہی نہیں، ورنہ میں ضرور دیکھتا۔ زاران کی نظریں اس کے اسٹرالر پر تھیں۔ ابریش اس کی بات کا مطلب سمجھتے مزید سرخ پڑی۔ ابریش نے اپنا اسٹرالر مزید ٹھیک کیا تھا۔ زاران نے اس کے ہاتھوں کی کپکپاہٹ بخوبی محسوس کر چکا تھا۔ اس کا لال ٹماٹر چہرہ دیکھ کر وہ طنزیہ مسکرا گیا۔ تم میرے گھر کی عورت نہیں ہو اور نہ کبھی ہو سکتی ہو۔ ہم خواہاں تم جیسی عورت کو اپنی عورت نہیں بناتے۔ زاران نے اب کی بار ابریش کی طرف جھکتے اس کے کان میں مدھم سرگوشی کی تھی اور بنا رکے وہ داجی کے کمرے کا دروازہ کھولتا چلا گیا۔ ابریش توہین اور غصے کے احساس سے اندر تک سلگ گئی تھی۔ وہ بڑبڑ جل رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا۔ وہ زاران خانزادہ کی جان لے لے، اسے اپنے سینے میں
زرعان خان زادہ کے لیے نفرت کے لاؤ بڑکتے محسوس ہوئے۔ اسے زہلے پر بھی غصہ آیا جو اسے یہاں زبردستی لے آئی تھی۔ اب تو وہ اندر جانے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ زرعان خان زادہ جیسے بدتمیز اور سنکی انسان کے سامنے وہ ٹھہر بھی نہیں سکتی تھی۔ اس سے پہلے وہ وہاں سے جاتی زہلے خاتون دروازہ کھولتی باہر آئی۔ ابریش تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ اندر آؤ۔ زہلے کی پکار پر وہ خاموشی سے اندر ان کے ساتھ ہی داخل ہو گئی۔ زرعان خان زادہ سامنے ہی صوفے پر بیٹھا ہوا تھا مگر اس کے اندر آنے پر اس نے اس کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ ابریش کو ایک اور بات کا بھی اندازہ ہوا تھا اور وہ اپنے گھر والوں کے سامنے بہت سنجیدہ اور مؤدب ہوتا ہے۔ ابریش کے اندر داخل ہونے پر داجی نے اپنے بیڈ سے اٹھتے ابریش کی طرف بڑھے۔ آؤ آؤ بیٹا۔ انہوں نے آگے بڑھ کر ابریش کا سر چوما۔ ابریش نے بھی آہستگی سے انہیں سلام کیا تھا تو داجی نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور اسے بیٹھنے کو کہا۔ صوفے پر زرعان بیٹھا تھا، اس کے ساتھ ہی آہل بیٹھا ہوا تھا۔ ایک طرف کرسی پر زہلے بیٹھی تھی جس کے کنارے پر عنایہ ٹکی ہوئی تھی۔ صوفے پر جگہ تھی مگر ابریش کا دل اس صوفے پر بھی بیٹھنے کو نہیں کیا تھا جس پر زرعان خان زادہ تھا۔ زرعان خان زادہ کی موجودگی سے اسے اس کمرے میں بھی گھٹن سی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ یوں ہی کھڑی رہی تو داجی جو بیڈ کے کراؤن کے ساتھ ٹیک لگا کر اپنی ٹانگیں پھیلائے بیٹھے تھے انہوں نے ابریش کو دوبارہ بیٹھنے کو کہا۔ زہلے نے اسی آنکھوں کے اشارے سے بیٹھنے کو کہا۔ وہ ابریش سے کافی خوفزدہ تھی۔ وہ اسے اچھی طرح سمجھا بجھا کر لائی تھی مگر پھر بھی اس کا دل سہما ہوا تھا کہ ابریش کسی سے بدتمیزی نہ کر ڈالے۔ زرعان خان زادہ زہلے کو اشارہ بھی کرتا دیکھ چکا تھا مگر ابریش یوں ہی ڈیٹوں کی طرح کھڑی تھی۔ زرعان کو اب اس لڑکی پر غصہ آ رہا تھا جو منہ بنا کر ایسے کھڑی تھی جیسے اس نے اپنے حسین چہرے کا دیدار کرنے کا سب کو اعزاز بخشا ہو۔ زرعان خان زادہ یہ بھی سمجھ رہا تھا وہ کیوں کھڑی ہے۔ وہ اس صوفے پر بھی بیٹھنا نہیں چاہتی تھی جس صوفے پر وہ بیٹھا تھا مگر اس نے داجی کی بات کو بھی سیریس نہیں لیا تو اسے اپنے سامنے کھڑی چھٹانگ بھر لڑکی پر بے انتہا غصہ آ رہا تھا جس کی زبان گزبر لمبی تھی اور ایٹیٹیوڈ تو ایسے تھا جیسے مس ورلڈ ہو۔ زرعان نے اسے قہربار نظروں سے گھورا۔ ابریش بیٹا صوفے پر بیٹھ جاؤ، داجی نے دوبارہ نرمی سے کہا تو ابریش آہستگی سے چلتے ہوئے داجی کے پاؤں کی طرف بیڈ کی پانتی پر بیٹھ گئی۔ زرعان اس کے داجی کے پیروں کو پاس بیٹھنے پر چونکا تھا۔ اسے حیرت ہوئی تھی اس جیسی نک چڑھی مغرور لڑکی جو اس دن داجی کے بارے میں بنا سوچے سمجھے فضول بول رہی تھی آج کافی آرام سے ان کے پیروں کے قریب بیٹھ گئی تھی۔ ابریش بیٹا تم صوفے پر بیٹھ جاؤ، داجی نے اپنے پاؤں اوپر کی طرف کھینچے تھے۔ نہیں داجی میں ٹھیک ہوں، آپ میری وجہ سے بے آرام نہ ہو، ابریش نے آہستگی سے جواب دیا تو زرعان خان زادہ غش کھانے کو تھا۔ وہ اتنی تمیز کے دائرے میں بھی بات کر سکتی ہے، اسے حیرانگی ہوئی تھی۔ ہم تمہارا داجی تو نہیں ہوا، ہم تو تمہارا نانا ہوا۔ عنایہ اور آہل نے بھی مجھے نانا کہا ہے، تم نے ہم کو کیوں داجی کہا؟ داجی مسکرائے تھے اور زرعان نے باہر آپ کو داجی پکارا تو مجھے لگا سب آپ کو داجی کہتے ہیں، ابریش نے صاف گوئی سے کہا۔ زرعان ایک بار پھر سے چونکا تھا۔ وہ اس کا نام بآسانی لے رہی تھی۔ اسے اندازہ ہوا تھا کہ لڑکی دل میں جو بھی ہو وہ بآسانی کہہ دیتی ہے ورنہ جتنی ناگواری اس کے چہرے پر اس کے لیے تھی کوئی اور ہوتا کبھی اس کا نام نہ لیتا۔ زرعان اسے بغور دیکھتا داجی سے اجازت لیتا کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ ابریش نے گرین اینڈ یلو کلر کا جدید اور سٹائلش لہنگا پہن رکھا تھا۔ لہنگے پر بہت خوبصورت ورک ہوا تھا، ساتھ میں گرین کلر کی بے حد شارٹ سی شرٹ تھی جو بالکل سمپل تھی مگر اس کے فل سلیوز پر کٹ ورک ہوا تھا جس میں اس کے دودیا بازو لشکارے مارے تھے۔ آج زہلے کی بہن جو اس دنیا میں نہیں رہی تھی اس کی بیٹی کی مہندی تھی۔ ابریش کل رات سے کمرے میں ہی تھی، وہ باہر نہیں نکلی تھی۔ ایک دو مرتبہ ملازمہ اسے ناشتہ اور کھانے پر بلانے آئی تھی مگر اس نے بھوک نہیں کہہ کر منع کر دیا تھا۔ اب شام ہو رہی تھی، زہلے کی ڈانٹ پر وہ تیار ہو رہی تھی۔ یہاں سب ہی بہت اچھے تھے، جو تھوڑا بہت اس کے دل میں سب کے لیے قدرت تھی وہ زہلے کو بے انتہا خوش دیکھ کر دور ہو گئی تھی۔ اس نے زہلے کو کبھی اتنا خوش نہیں دیکھا تھا جتنا اب دیکھ رہی تھی۔ ویسے بھی اس نے قدرت رکھ کر کرنا بھی کیا تھا، یہ اس کا حویلی پہلا اور آخری چکر تھا۔ وہ اب زہلے کے مجبور کرنے پر آ گئی تھی مگر اسی شرط پر کہ اس کے بعد وہ اسے مجبور نہیں کریں گی۔ اس نے آئینے میں خود کو تنقیدی نگاہوں سے دیکھا، وہ بغیر میک اپ کے بے انتہا خوبصورت لگ رہی تھی۔ بالوں کو اسٹریٹ کر کے کھلا چھوڑ رکھا تھا، جویلری میں صرف چوکر پہن رکھا تھا۔ اسے کسی چیز کی کمی لگ رہی تھی، وہ کمی کیا تھی اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اسے اپنا ڈریس بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ ابریش نے یہ ڈریس اور باقی ڈریسز اپنے تایا کی بیٹی کی شادی پر لیے تھے بلکہ اس نے زعیم اور اس کی فیملی کے ساتھ جا کر شاپنگ کی تھی۔ وہاں اس نے ایک سے بڑھ کر ایک ڈریس لیے تھے جو جتنے سٹائلش تھے اتنے ہی ماڈرن اور جدید تھے۔ بیک لیس، گہرے گلے اور سلیو لیس پر مشتمل ڈریسز تھے اور شادی پر بھی کم و بیش سب کی ایسی ہی ڈریسنگ تھی۔ کچھ لڑکیاں اور خواتین کی اس طرح کی ڈریسنگ تھی کہ ابریش امریکہ میں رہنے کے باوجود اس طرح کی ڈریسنگ کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اس کا اس ڈریس کا گلا پیچھے سے تھوڑا بڑا تھا جو اس نے اپنے بالوں سے چھپایا تھا
یہاں اس نے تمام خواتین کو دوپٹوں میں دیکھا تھا، اسے ابھی نہیں پتہ تھا وہ دوپٹہ پر شادی پر کس طرح کی ڈریسنگ کرے گی، مگر اسے اتنا یقین تھا کہ وہ اچھی اور سلجھی ڈریسنگ کرے گی، بالکل ذیل خاتون کی طرح۔ یہ نہیں تھا ذیل نے اسے کبھی ڈریسنگ پر ٹوکا نہیں تھا، بہت دفعہ ٹوکا تھا، اسے دوپٹہ اوڑھ کر رکھنے کو کہتی تھی، مگر وہ انہیں جواباً ایسی نظروں سے دیکھتی کہ وہ اپنی نظریں چرا جاتی۔ اس نے 15 سال کی عمر میں امریکہ میں جاب کرنی شروع کر دی تھی، جہاں جینز اور شرٹ پہننا ضروری تھا۔ بعض جگہوں پر شارٹ سکرٹ کا تقاضا ہوتا، مگر وہ انکار کر دیتی اور وہ نوکری چھوڑ دیتی۔ شاید ذیل کی تربیت کا اثر تھا، مگر گزرتے وقت کے ساتھ وہ گھر کے ماحول اور باہر کے تلخ حقائق کو دیکھتے ہوئے خود بھی تلخ اور خود سر ہو گئی تھی۔ اس نے اپنے اوپر پڑنے والی نظروں کو سرے سے ہی اگنور کرنا شروع کر دیا تھا۔ وہ خوبصورت تھی، اسے ہر کوئی اوپر سے نیچے تک دیکھنا اپنا فرض سمجھتا تھا، اور وہ ایسے میں بھی بے حس اور لاپرواہ بن جاتی۔ اتنی نظروں کا سامنا کرنا پڑا کہ وہ اب اسے احساس ہی نہ ہوتا تھا کہ وہ کیسے لباس اور کس طرح کی نظروں کے حصار میں ہے۔ مگر جب اس دن زہران خان زادہ نے اسے جن نظروں سے دیکھا اور احساس دلایا تو اسے بہت ذلت اور توہین محسوس ہوئی۔ اسے اب بھی اس کی نظریں نہیں بھولتی تھیں، اس کی براؤن بے باک آنکھیں اسے اپنے آر پار ہوتی محسوس ہوتی۔ اس نے خود کو دیکھتے ہوئے ڈریسنگ مرر کے سامنے کھڑے ہو کر اپنا نیٹ کا دوپٹہ سر پر اوڑھا، جس پر اس کا خوبصورت چہرہ گرین دوپٹے کے ہالے میں مزید دمکنے لگا تھا، مگر اس نے جھنجھلاتے ہوئے وہ دوپٹہ سر سے اتار کر گلے میں ڈالا تھا۔ اب نیٹ کے دوپٹے میں اس کی فٹنگ شرٹ میں اس کے بدن کے نشیب و فراز نمایاں ہونے لگے تھے۔ اس نے جھنجھلاتے ہوئے اب کی بار دوپٹہ گلے سے اتار کر بیڈ پر رکھ دیا تھا۔ اف، کیا مصیبت ہے! یہ زہران خان زادہ تو میرے لیے کسی نائٹ میئر سے کم نہیں ہے۔ اس کی گہری اور بے باک نظریں یاد آئی تھیں۔ اگر اس نے ایک بار اور مجھے ان نظروں سے دیکھ لیا تو میں شاید اپنی جان سے ہی چلی جاؤں، ابریش نے جرجری لیتے ہوئے سوچا۔ اصولاً تو اسے اس کے بارے میں نہیں سوچنا چاہیے تھا، مگر وہ اس کے الفاظ اور اس کی نگاہیں بھول ہی نہیں پا رہی تھی۔ یا آج تک کسی نے ایسے اس کے لیے توہین آمیز الفاظ استعمال نہیں کیے تھے۔ اگر کوئی اسے خوبصورت کہتا تو اس کے چہرے کو دیکھ کر کہتا، اور اگر کوئی اس کے جسم کو دیکھتا بھی تو مگر اسے ایسے احساس نہ دلاتا تھا۔ زہران خان زادہ کے توہین میں لپٹے الفاظ اسے بھلانے نہیں بھولتے تھے۔ ابریش نے دوبارہ سے دوپٹہ اٹھا کر اسے بیک سے اس طرح لیا کہ آگے سینے کو اچھی طرح کور کیا تھا۔ اتنا خاص فائدہ تو نہیں ہوا تھا، مگر کچھ حد تک کور ہو گیا تھا، اور باہر آئی تو حویلی میں بہت سے مہمان آ چکے تھے۔ خجستہ کو لاؤنج میں ایک صوفے پر ہی بٹھایا ہوا تھا۔ ابریش کے اندازے کے مطابق سب عورتوں نے بہت اچھی ڈریسنگ کی ہوئی تھی، سب نے سروں پر دوپٹے لیے ہوئے تھے، اس طرف کوئی مرد نہیں تھا۔ ابریش حیرانگی سے سب دیکھ رہی تھی۔ وہاں تایا کی بیٹی کی شادی پر ایسا ماحول نہیں تھا، وہاں تو مرد عورت اکٹھے ہی تھے۔ اسے اپنا آپ سب میں مس فٹ لگا تو وہ ذیل کی پکار پر بھی رکی نہیں تھی، بلکہ وہاں سے چلی آئی۔ رات حویلی کو دیکھا نہیں تھا تو وہ حویلی کو اچھی طرح دیکھنے لگی۔ وہ ابھی زنان خانہ سے ہوتی مردان خانہ کی طرف آئی ہی تھی کہ اسے زہران خان زادہ آتا دکھائی دیا، بلیک شلوار قمیض میں، کندھوں پر بلیک مردانہ شال اوڑھے، اپنی باری قدموں کی دمک سے ادھر ہی آ رہا تھا۔ اس کے باری قدموں کی دمک سے اس کا دل بھی لرز اٹھا تھا۔ پتہ نہیں کیسا خوف تھا جو اس پر اس کا چھاتا جا رہا تھا۔ اس کی رعب دار پر اثر شخصیت کا اثر تھا، یا پھر اس کی کڑوی اور اسٹریٹ فارورڈ زبان، جو بھی تھا وہ اس سے خوف کھانے لگی تھی۔ اس کے سامنے وہ ایک پل نہیں ٹھہرنا چاہتی تھی، نہ اسے دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ اسے دیکھتے ہی ایک پلر کے پیچھے چھپ گئی۔ وہ جانتی تھی وہ اسے دیکھتے ہی اس پر طنز ضرور کرے گا۔ اس کے مزاج سے وہ اچھی طرح اندازہ کر چکی تھی۔ وہ کافی منتقم مزاج تھا، جو اتنی آسانی سے بات نہیں بھولتا تھا۔ وہ پلر سے ٹیک لگائے گہرے سانس لیتی بامشکل ہی خود پر قابو پائے ہوئے تھی۔ مردان خانے میں اس وقت اس حصے میں کوئی نہیں تھا۔ ابریش نہیں چاہتی تھی اسے زہران خان زادہ کی نظروں کا سامنا کرنا پڑے۔ اسے اپنا حلیہ اس قابل نہیں لگا کہ وہ زہران خان زادہ جیسے بے باک، بے شرم و غسیلے مرد کے سامنے جائے۔ غسیلے مردوں سے اس کی تو ویسے ہی جان جاتی تھی۔ ساری عمر اپنے باپ پاشا کو زہلے پر غصہ کرتے، اسے مارتے ہی دیکھا تھا، بلکہ کتنی مرتبہ پاشا نے اس پر بھی ہاتھ اٹھایا تھا۔ تبھی سے وہ مردوں سے دور بھاگتی تھی، اور غسیلے اور سخت قسم کے مردوں سے اس کی جان جاتی تھی۔ زہران خان زادہ جو اپنے کمرے کی طرف جا رہا تھا، ابریش کو ادھر مردان خانے کی طرف آتا دیکھ کر ٹھٹک کر رکا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر پلر کے پیچھے چھپ گئی تھی۔ زہران خان زادہ کے سنجیدہ چہرے پر مبہم سی مسکراہٹ اب بکھری۔ وہ راز سے اسے حیران کر رہی تھی۔ رات اسے تمیز کے دائرے میں دیکھ کر وہ حیران ہوا تھا، جیسے وہ اس دن ذیل خاتون کے سامنے کھڑی چلا رہی تھی۔ اسے لگا وہ کافی
बदतमीज़ और खुद सर है, मगर उसका अंदाज़ा गलत साबित हुआ था। वो इतनी बदतमीज़ नहीं थी। अब वो उसे देखकर जिस तरह छुपी थी, वो उसे एक छोटी सी बच्ची लगी थी। वो अब्रिश को इग्नोर करते अपने कमरे की तरफ बढ़ने लगा, मगर पिलर के पीछे से नजर आता सब्ज़ आंचल ने दोबारा से उसकी तवज्जो अपनी मबजूल करवाई थी। ना चाहते हुए भी उसके कदमों का रुख इस सब्ज़ आंचल की तरफ था। अब्रिश जो सांस रोके खड़ी थी, भारी कदमों की आवाज़ में करीब महसूस होते और स्ट्रॉन्ग मदाना खुशबू महसूस करते अपनी आंखें बंद कर गई। अपना दुपट्टा अच्छी तरह से खुद पर चार की तरह लपेटा था। ज़ारान खानज़ादा पिलर के करीब आया तो अब्रिश की गहरी होती सांसों को सुनकर हैरान हुआ था। उसकी तेज़ सांसें उसकी समातों को बखूबी सुनाई दे रही थी। ज़ारान खानज़ादा हैरत से उसकी सांसों की आवाज़ सुनता अब्रिश के सामने आया तो वह पिलर से टेक लगाए आंखें मूंदे हुए गहरी सांसें ले रही थी। दुपट्टा उसने सीने से अच्छी तरह अपनी मुट्ठी में जकड़ा हुआ था और उसके होंठ हिल रहे थे। ज़ारान खानज़ादा ने गौर किया तो पता चल के मोहतरमा कोई दुआ पढ़ रही है। वो अभी भी अपनी आंखें सख्ती से नीचे गहरे सांस भर रही थी। सांसों का मध्यम जीरो बम, हल्की हल्के लड़ते होंठ, दुपट्टा आगे से मुट्ठियों में जकड़े वो ज़ारान खानज़ादा की धड़कनों में बुरी तरह इर्ताश पैदा कर चुकी थी। उसकी धड़कनों में हलचल की इस बेपनाह खूबसूरती ने मचाया था। जी हाँ, फिर उसका मासूमाना एक्ट वो नहीं जानता था, मगर जो भी था उसके दिल पहली मर्तबा यूं तेज़ी से धड़का था। वो उससे छुप रही थी और दुपट्टा भी उससे खाइफ होते अपने दुपट्टे को ऐसे पकड़े हुआ था। उस बात का ज़ारान खानज़ादा के चेहरे पर बिखरी मुस्कुराहट को और गहरा किया था। ज़ारान खानज़ादा बेख्तियार होते उसके करीब हुआ और उसके चेहरे की एक एक नकोश को देखे गया। ये बिल्कुल बेख्तियार अमल था। वो उसकी कज़न थी, उसके लिए एहतराम का भी बाइस थी, मगर उस दिन जो कुछ उसने कहा वो उसे काफ़ी सख्त और बेबाक गुफ्तगू फरमा कर आया था, जिसका उसे कोई अफसोस ना था, क्योंकि वो वाकई में मुंतकिम किस्म मिजाज पसंद था, किसी को इतनी आसानी से माफ़ ना करता था। अब उसके करीब होना बेख्तियार अमल था, जिस पर ज़ारान खानज़ादे को खुद पर इख्तियार न था। अपने बहुत पास से उठती स्ट्रॉन्ग मर्दाना खुशबू जो अब्रिश को अपनी सांसों में उतरती महसूस हो रही थी। अब्रिश ने पट से आंखें खोली तो ज़ारान खानज़ादा को पिलर के दोनों तरफ में पिलर पर हाथ जमाए खुद पर झुका पाया। अब्रिश की आंखें ज़ारान खानज़ादा की आंखों से टकराई। अब्रिश मज़ीद पिलर में सिमटी थी। उसके इतना करीब था कि वह ज़रा से आगे होती तो ज़ारान खानज़ादा के लबों से उसके लब टकरा जाते। यहाँ क्या कर रही हो? ज़ारान खानज़ादा की संजीदा आवाज़ उसके कानों से टकराई। मैं यहाँ हवेली देखने आई थी। अब्रिश ने अब दोनों हाथों से अपने दुपट्टे को सीने से जकड़ा। ज़ारान खानज़ादा ये महसूस करता उससे दूर हुआ था। वो उसे पता नहीं क्या समझ बैठी थी। शायद वो उसे बदकर्दा अय्याश खान समझ रही थी, जो बाहर की औरतों पर बुरी नज़र रखता है। जिस तरह उसे वो देखकर सहमी थी और दुपट्टा सीने से जकड़े खड़ी थी, उससे तो यही साबित हो रहा था कि वो उसे अय्याश किस्म का मर्द समझती है। ज़ारान खानज़ादा को अब ये सब अच्छा नहीं लगा था। अब्रिश उसको दूर होता देखकर पिलर के दूसरी तरफ से जाने लगी तो ज़ारान खानज़ादा के हाथ में उसकी कलाई आ चुकी थी। अब्रिश ने हैरानगी से ज़रान को देखा। ओह हेलो मोहतरमा, कहाँ? वो मर्दान खाना है, वहाँ आगे बहुत सारे मर्द हैं। अगर आप इस हुलिये में मर्दों के सामने जाएंगी, और वैसे भी ये हवेली है, कोई बाग नहीं जो आप यहाँ चहलकदमी करें। ज़ारान खानज़ादा मुस्कुराहट दबा उसकी हैरान आंखों में झांकते कहा। उसे उसकी आंखें काफ़ी अच्छी लगी थी, जिनमें हैरानगी वाजिया थी। ज़रान ना चाहते हुए भी शरारती हुआ, मगर लहजा संजीदा ही रखा था। अब वो उसे एक सख्त उजड़ गवार सिंगी खान समझ सकती थी, तो वो उसकी इतनी जल्दी गलत फहमी दूर करने का इरादा न रखता था, बल्कि उसे ये गलत फहमी दूर करनी ही ना थी। वो जानता था यहाँ से जाने के बाद शायद वह यहाँ कभी आए, वो दोनों फिर कभी मिले। वो भी उसे आइंदा ज़िंदगी में मिलना नहीं चाहता था। मैं गार्डन में नहीं हूँ, मगर आप भी मेरे शोहर नहीं हैं जो इतनी हक से मेरी कलाई पकड़े हुए हैं। अब्रिश की बात पर ज़रान खानज़ादा हैरानगी से देखे गया। वो बहुत इतनी आसानी से ये बात कह गई थी, और इस बात पर उसके चेहरे पर कोई खिफ़त नहीं थी, बल्कि सिर्फ नागवारी थी। उसे इसकी कलाई पकड़ना पसंद नहीं आया था। इतना तो समझ गया मोहतरमा, कुछ ज़्यादा ही स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं आप। ज़रान ने उसकी कलाई खींच कर उसे दोबारा पिलर से लगाया। मैं तुम्हारा शोहर नहीं हूँ, ना ही मुझे तुम्हारा शोहर बनने का शौक़ है। कहा था तुम्हें रात को हम खान तुम जैसी औरतों को अपनी औरत नहीं बनाते। ज़रान खानज़ादा उसके चेहरे पर नज़र दौड़ाते बोला। अब्रिश का रंग तौहीन के मारे सुर्ख हुआ था। क्या मतलब है आपका इस बात से? कहना क्या चाहते हैं? खुल कर कहें। मेरा मतलब है तुम क्या कहना चाहते हो? खुल कर कहो। अब्रिश ने तुम कहकर उसे वो इज़्ज़त देना ज़रूरी नहीं समझा था, वो जो उसे आप कहकर दे चुकी थी। वो उसे तुम कहकर अपने लब
پھیلائے جن نظروں سے دیکھ رہی تھی، زران خانزادہ کے لیے اپنی مسکراہٹ چھپانا مشکل ہو گیا تھا۔ وہ صرف اسٹریٹ فارورڈ ہی نہیں بلکہ اس کے ایکسپریشن بھی بہت صاف اور واضح ہوتے تھے۔ وہ جو سوچتی تھی مقابل کے لیے جاننا مشکل نہ ہوتا تھا۔ چلو میں کھل کر کہتا ہوں۔ زران خانزادہ نے اسے اپنے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے تھے۔ وہ انتہائی سنجیدہ ہو۔ ابریش میں بھی لب بھینچے اسے سنجیدگی سے دیکھے گئی۔ سب سے پہلے تمہیں بات کرنے کی تمیز نہیں ہے۔ تم بنا سوچے سمجھے بولتی ہو۔ تم اپنے لفظوں پر شرمندہ بھی نہیں ہوتی۔ دوسرا، تمہیں ڈریسنگ کرنے کی تمیز بھی نہیں ہے۔ زران نے اب کی بار اس کے نشیب و فراز پر اپنی نگاہیں گاڑی۔ ابریش جس نے دوپٹہ مٹھیوں میں جکڑا تھا، مزید اچھی طرح خود کو کور کیا۔ زران یہ دیکھتا گہرا مسکرا گیا۔ اس نے جان بوجھ کے یہ بات کر کے اسے زچ کیا تھا اور وہ زچ ہو بھی گئی تھی۔ اس کی تلملاہٹ اور لال چہرہ زران خانزادہ کو مزہ دے گیا تھا۔ تم ایک مغرور بدتمیز لڑکی ہو۔ زران نے اس کی مزید برائیاں گنوائی۔ دیکھو مسٹر خانزادہ، ابریش نے اسے تیکھی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے پکارا، ابھی تمہاری تعریفیں ختم نہیں ہوئی۔ مزید سن لو، زران نے اسے بیچ میں ہی ٹوکا۔ تم نہ صرف مغرور بلکہ خود پسند بھی ہو۔ تمہیں اپنی خوبصورتی پر بے حد غرور ہے اور یہ تمہیں لگتا ہے تم خوبصورت ہو۔ اصل میں تم بالکل خوبصورت نہیں ہو۔ اگر تمہیں کوئی نہ دیکھے تو تمہیں اس پر غصہ آتا ہے، اگر تمہیں کوئی دیکھے تو تمہیں مزید غصہ آتا ہے۔ تمہیں خود ہی نہیں پتہ تم کیا چاہتی ہو۔ تم ایک کنفیوژن پرسن ہو۔ ابریش منہ کھولے سب سن رہی تھی۔ اس نے آخری بات بالکل سچ کہی تھی۔ اسے اس دن پہلے اس کے نہ دیکھنے پر غصہ آیا تھا، بعد میں اس کے دیکھنے پر غصہ آیا تھا۔ سب سے بڑی برائی، تم دل میں مقابل کی ہر بات سچ تسلیم کرتی ہو، منہ سے اقرار نہیں کرتی۔ زران نے کہا تو ابریش کا رنگ مزید سرخ پڑا تھا۔ وہ اس کے دل کی بات بھی جان گیا تھا۔ تم اپنے بارے میں کیا کہو گے؟ ابریش تڑک کر بولی۔ وہ مزید اس کی باتیں برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ کیا کہوں گا میں جو ہوں سامنے ہوں، بالکل پرفیکٹ۔ زران نے سنجیدگی سے ابرو چکایا تھا۔ تم ایک ابریش بول ہی رہی تھی کہ زران نے اسے بیچ میں ہی ٹوک دیا۔ میں مغرور انسان ہوں جسے اپنی دولت، شان و شوکت پر غرور ہے، جسے دیکھنے تک کی تمیز نہیں ہے، جو ایک صرف اپنی گھر کی عورتوں کو عزت دیتا ہے۔ میں ایک خان ہوں، اس لیے میں سپاک، ظالم، جنگی، وحشی، ایجنٹ، گوار بھی ہوں۔ تمہاری یہ سچ بالکل میرے بارے میں ٹھیک تھی۔ میں واقعی میں ایسا ہی ہوں۔ وہ ابریش کے دل کی تمام باتیں خود کے لیے کہہ چکا تھا۔ ابریش مزید تلملا کر آ گئی تھی۔ وہ تو ایسے اپنی برائیاں گنوا رہا تھا جیسے وہ اچھائیاں ہوں۔ اسے تو بالکل شرم نہ تھی۔ اب بات یہ ہے مس امریکہ، بے شک تم ہمارے گھر کی عورت نہیں ہو، مگر پھر بھی آپ مردانہ خانے میں مردوں میں نہیں جا سکتی۔ آپ یہاں کچھ دن کی مہمان ہیں، تو مہمان بن کر رہیں تو بہتر ہوگا۔ زران اسے گھورتا وہاں سے چلا گیا۔ ابریش اس کے جانے کے بعد وہاں کافی دیر تک کھڑی رہی۔ وہ جو زران خانزادہ کے متعلق سوچ رہی تھی، وہ اس کی سوچ کے اور اندازوں پر مہر لگا چکا تھا۔ پہلے سے کہیں زیادہ اس کے دل میں اس کے لیے ناپسندیدگی پیدا ہو چکی تھی۔ شہرام خانزادہ بہارے کے روم کا دروازہ کھولتا اندر داخل ہوا تو وہ کمرے میں موجود نہیں تھی۔ وہ ہاتھ میں پکڑا پیکٹ جس میں گلاب کے گجرے تھے وہ لیے بیڈ کی جانب بڑھا اور بیڈ پر رکھ کر بہارے کا انتظار کرنے لگا، جو ڈریسنگ روم میں موجود تھی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ ڈریسنگ روم میں یلو کامدار میکسی پہنے ہوئے نکلی تھی۔ اس نے ڈریسنگ سے نکلتے ہوئے شہرام خانزادہ کو بیڈ پر بیٹھا دیکھ لیا تھا، مگر اسے مکمل طور پر اگنور کیے وہ ڈریسنگ مرر کی جانب بڑھی۔ اس کی آنکھیں رونے کی وجہ سے بے تحاشا سرخ ہو رہی تھی۔ وہ کل سے مسلسل رو رہی تھی۔ اس نے گھر آ کر روزینہ خانم کو بڑھا چڑھا کر سارا قصہ ان کے گوش گزارا تھا، جس میں اس نے شہرام کو قصوروار ٹھہرایا تھا اور یہ بھی اسے شہرام سے طلاق چاہیے، مگر روزینہ خانم نے اسے طلاق کی بات پر زوردار تھپڑ پڑا تھا۔ انہوں نے پری گل اور امینہ خانم کا بھی لحاظ نہیں کیا تھا، اسے تھپڑ کے ساتھ کافی کچھ سنا بھی ڈالا تھا۔ وہ کل سے کمرے سے باہر نہیں نکلی تھی، نہ ہی اس نے کھانا کھایا تھا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے روزینہ خانم نے آ کر اس کی پھر کلاس لی تھی، جس کی وجہ سے وہ اب نہ چاہتے ہوئے بھی تیار ہو رہی تھی۔ شہرام خانزادہ اس وقت بلیک شلوار قمیض میں بلیک ہی شال اور کندھوں پر ڈالے ہوئے تھا۔ اس نے بیڈ پر بیٹھے ہی لب نیچے بہارے کو دیکھا، جو اپنے بالوں میں برش پھیر رہی تھی۔ وہ اس کے وجود کو مکمل اگنور کیے ہوئے تھی، جیسے وہ وہاں پر ہے ہی نہیں، یا پھر اس کے لیے نہ ہونا یا نہ ہونا بالکل معنی نہیں رکھتا۔ بنا دوپٹے کے اس سے بے نیاز کھڑی تھی، ورنہ اسے دیکھتے وہ اپنا دوپٹہ لینا اپنا فرض سمجھتی تھی۔ شہرام اپنے بیڈ کے کراؤن کے ساتھ ٹیک لگایا اسے غور سے دیکھنے لگا۔ بہارے نے بال بنا کر سر پر اچھی طرح دوپٹہ لیا تھا، ہونٹوں پر لپسٹک لگائے وہ اسے مکمل اگنور کرتے باہر جانے لگی۔ شہرام نے جلدی سے اٹھ کر دروازہ لاک کیا اور اسے اپنی باہوں میں بھرا تھا۔ وہ اب خاموشی سے اس کی باہوں کے حصار میں نظریں جھکائے کھڑی تھی۔ آج وہ اس نے کوئی مزاحمت نہیں کی تھی۔ شہرام اس کی کمر میں اپنے دونوں بازو لپیٹے ہوئے تھا
اس کی باہ میں بالکل بے حس و حرکت نظریں جھکائے کھڑی تھی۔ اتنی سعادت مندی کیوں؟ مجھے ہارٹ اٹیک کرنے کا ارادہ ہے۔ شہرام اس کی جھکی نظروں کو دیکھ کر شرماتا شرارتاً بولا۔ بہارے کو کوئی ری ایکٹ نہ کرتے دیکھ کر شہرام سنجیدہ ہوا تو اس کے ایک گال پر انگلیوں کا نشان واضح تھا۔ کل جو ہوا اسے خبر ہو چکی تھی۔ شہرام نے اس بات پر کافی ہنگامہ بھی کیا تھا کہ اس کی بیوی پر ہاتھ اٹھانے کا حق کسی کو بھی نہیں ہے، وہ اس کا اور اس کی بیوی کا مسئلہ وہ دیکھ لے گا۔ شہرام نے اس کے گال کے نشان پر نرمی سے اپنی انگلیاں پھیری۔ یکدم بہارے نے اس کی انگلیاں اپنے گال سے جھٹکی تھی۔ مذاق اڑانے آئے ہو میرا؟ مجھے بتانے آئے ہو کہ میں کتنی بے بس ہوں؟ مجھ پر کوئی بھی ہاتھ اٹھا سکتا ہے۔ جب میں تم سے طلاق مانگوں گی ایسے ہی کئی تھپڑ میرا مقدر ہوں گے تو خوش ہو جا شہرام خانزادہ، کل مجھے لانج میں ملازماؤں کے سامنے تھپڑ پڑا ہے۔ بہارے گل اس کی باہوں میں کھڑی چٹک پڑی تھی۔ آئندہ تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا، میں نے بات کی ہے تمہاری مورے سے، شہرام نے سنجیدگی سے کہتے ہوئے اس کے کمر پر اپنا حصار مضبوط کیا تھا۔ وہ اس کی باہوں میں اب کھڑی اس کی بات پر جھٹپٹائی تھی۔ مجھ پر یہ احسان بھی تمہارا کیا درا ہوگا۔ مجھے دن میں ہزاروں بات جتاتے ہیں، میں آج جو کچھ ہوں تمہاری وجہ سے ہوں، میں صرف تمہاری ہوں۔ وہ مجھے جلد تمہارے حوالے کر دیں گے، جیسے میں کوئی گائے بیل یا بکری ہوں جو مجھے تمہارے کھونٹے سے باندھ دیں گے۔ بہارے گل اس کی باہوں میں مچلی تھی۔ کیا چاہتی ہو بہارے تم؟ صرف اس لیے مجھ سے طلاق چاہتی ہو کیونکہ میں نے تعلیم حاصل نہیں کی؟ تمہارے نزدیک شہرام خانزادہ کی کوئی ویلیو نہیں ہے؟ میرے جذبات کو اہمیت نہیں رکھتے؟ کیا ہو جاتا اگر میں اعلیٰ تعلیم یافتہ ہوتا، میں امریکہ لندن میں یا پھر یہاں کی اچھی یونیورسٹی سے پڑھا ہوتا؟ کیا تمہارے دل میں میرے لیے جذبات بدل جاتے؟ کیا دلوں کے رشتے اتنے خود غرض ہوتے ہیں جو دکھاوے اور خواہشات سے جڑے ہوتے ہیں؟ ہاں، دلوں کے رشتے خود غرض ہوتے ہیں۔ یہ دل بھی اسی طرف راغب ہوتا ہے جو دل کو بھاتا ہے۔ تو مجھے کبھی نہیں بھائی، کیسے تمہیں پسند کر سکتی ہوں جس کی اپنی کوئی پہچان نہ ہو؟ بہارے اس کی باہوں سے خود کو چھڑواتے ہوئے چیخی تھی۔ لیکن میں نے تو تم سے تب محبت کی تھی جب تم صرف بہارے تھی، میں نے تو ڈاکٹر بہارے سے کبھی محبت نہیں کی۔ شہرام کی کرب سے کہی ہوئی بات وہ استہزائیہ مسکرائی تھی۔ ہمیشہ مجھ سے نفرت کا اظہار کرتے آئے ہو، یہاں تک کہ میری ضد میں تم نے اپنی تعلیم میں دوری چھوڑ دی۔ مجھ سے محبت کا دعویٰ کیسے کر سکتے ہو تم شہرام؟ بہارے نے تلخی سے سوال کیا۔ تمہاری ضد میں پڑھائی چھوڑی تھی کیونکہ میں چاہتا تھا تم مجھ سے محبت کرو، نہ کہ میری کامیابی سے۔ لیکن مجھے نہیں پتا تھا تم ایک خود غرض لڑکی نکلو گی جسے صرف خود سے پیار ہے۔ شہرام نے بہارے کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اسے اپنے حصار سے آزاد کیا تھا۔ اگر میں خود غرض ہوں تو طلاق دو مجھے، آزاد کر دو مجھے۔ بہارے حلق کے بل چیخی۔ شہرام کے دھواں چہرے پر نظریں گاڑتے ہوئے استہزائیہ ہنسی تھی۔ رخ پلٹے دروازے کی طرف بڑھی۔ دفتر شہرام نے اس کا دوپٹہ پکڑ کر کھینچا تھا۔ اس نے اتنی زور سے دوپٹہ کھینچا تھا کہ اس کے بالوں میں بری طرح کھینچ پڑی۔ دوپٹہ پن سے اٹیچ ہوا تھا۔ شہرام نے بے ترتیبی سے کھینچ ڈالا تھا۔ اس نے بے یقینی سے رخ پلٹتے شہرام کو دیکھا جو اس کا دوپٹہ ہاتھ میں لیے سرخ آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ اسے شہرام سے خوف سا محسوس ہوا۔ وہ اسے جن نظروں سے دیکھ رہا تھا وہ اندر تک لرز گئی تھی۔ وہ جلدی سے دروازے کی طرف بڑھی۔ اسے شہرام سے خوف محسوس ہوا تھا۔ اس کے نزدیک وہ ان پڑھ گنوار تھا جس کا تہذیب سے دور دور واسطہ نہ تھا۔ وہ اس کے ساتھ ساتھ کچھ بھی کر سکتا تھا، اپنے نکاح میں ہونے کا فائدہ اٹھا سکتا تھا۔ دوسرا وہ باہر ایسی حالت میں بنا دوپٹے کے جا کر فنکشن میں سب کو شہرام کے کرتوت بتانا چاہتی تھی۔ تھپڑ کھا کر بھی وہ سنبھلی نہیں تھی۔ اس سے پہلے وہ دروازہ کھولتی شہرام نے اسے پیچھے سے بالوں سے دبوچا تھا۔ اس نے بالوں سے دبوچ کر اسے اپنے مقابل کیا۔ وہ اس کی سخت گرفت پر سسک کر رہ گئی تھی۔ اس نے بہت بے دردی سے اپنی مٹھی میں اس کے بالوں کو جکڑا ہوا تھا جس پر وہ اپنی گرفت مسلسل بڑھائے جا رہا تھا۔ چھوڑو مجھے جنگلی وحشی انسان، بہارے اپنے بال چھڑواتے ہوئے بولی۔ میں نے کبھی تمہیں اپنا جنگلی اور وحشی پن دکھایا تو نہیں ہے، تبھی تو تمہاری زبان اتنی فراٹے بھرتی ہے۔ مگر آج میں تمہیں اپنا جنگلی اور وحشی پن دکھاؤں گا تاکہ تمہیں اچھی طرح اندازہ ہو اصل میں گنوار انسان جب وحشی پن پر اترتا ہے کیسا محسوس ہوتا ہے۔ شہرام نے اسے بیڈ پر دھکا دیا۔ بہارے نرم گدے پر بری طرح گری تھی۔ اس سے پہلے بہارے بیڈ سے اٹھتی، شہرام نے آگے بڑھ کر بہارے کی کلائیوں کو اپنی گرفت میں لے کر انہیں بیڈ سے لگایا تھا اور اس پر مکمل طور پر حاوی ہوا۔ بہارے اب اس کے بھاری وجود کے نیچے سانس تک نہیں لے پا رہی تھی۔ اس کی کلائیوں میں چوڑیاں ٹوٹ کر اس کی کلائی کو زخمی کر چکی تھی، مگر شہرام کو اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ شہرام یہ کیا کر رہے ہو تم؟ ہوش میں تو ہو؟ بہارے نے صدمے کی کیفیت میں تقریباً چیختے ہوئے کہا۔ وہ تو آج سچ میں جنگلی بنا ہوا تھا، آج ہی تو ہوش میں آیا ہوں۔ میں ہی پاگل بیوقوف تھا جسے لگا تھا تمہیں محبت کی بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن نہیں، یہ میری بھول تھی۔ تمہیں صرف وہ رویہ سمجھ میں آتا ہے جو جواب میں
میں تمہارے ساتھ کر رہا ہوں۔ شہرام نے اس کی نازک کلائیوں میں اپنی گرفت میں مضبوط کرتے اس کی کان میں جھکتے اس کی کان کی لو کو دانتوں سے کھینچ کر کاٹا۔ بہاریں درد سے چلا اٹھی تھی۔ کہا تھا میں نے مجھے اتنا غصہ دلاؤ جتنا سہن کر سکو۔ شہرام نے بہارے کے کمر میں ہاتھ ڈالتے اسے ذرا سا اوپر کیا تھا۔ ایک ہاتھ سے اس کے دونوں کلائیاں جکڑی ہوئی تھی۔ اس کی کمر کو اٹھاتے اس کی زپ کھینچ ڈالی تھی۔ بہارے کی آنکھیں خطرناک حد تک کھل گئی تھی۔ میکسی اب اس کے شولڈر سے ڈھیلی ہو چکی تھی۔ شہرام یہ تم کیا کر رہے ہو؟ بہارے کے صدمے سے اب آواز بھی نہیں نکل رہی تھی۔ وہ وحشی جنگلی ہی نہیں پہاڑی بھی تھا۔ اس کے پہاڑ جیسے وجود کے نیچے اس کا حرکت کرنا بھی محال ہو چکا تھا۔ تمہیں نہیں پتا میری پڑھی لکھی بیوی، میں اپنا حق لے رہا ہوں۔ پڑھا تو ہوگا نا شوہر کے حقوق، یہ بھی پڑھا ہوگا شوہر کے حقوق نہ پورے کرنے والی بیوی جہنمی ہے۔ میں تمہیں صرف دوزخ کی آگ سے بچانا چاہتا ہوں۔ میری نازک بہاریں کچن میں چولہے کی آگے کھڑی ہو جائے، اس کی تپش سے اس کا رنگ خراب ہو جاتا ہے۔ میں کیسے برداشت کروں گا جب جہنم میں تم جلو گی؟ بہارے نے روتے ہوئے اپنی آنکھیں میچ لی تھی۔ اپنے اوپر کمبل لیتے اس کی کلائیاں جکڑے اس کے ہونٹوں پر جھکا۔ وہ اتنی شدت سے اس کے ہونٹوں پر قابض ہوا تھا۔ بہارے اس کی شدت اور اس کی سختی پر پھڑ پھڑا کر رہ گئی تھی، مگر وہ مسلسل اس کے لبوں پر اپنی سختی بڑھاتا جا رہا تھا۔ بہارے کی آنکھوں سے سیال مادہ جاری تھا۔ وہ گہرا کٹ لگا کر پیچھے ہوا۔ بہارے اپنی حالت اور اس کے وحشی لمس سے اتنی خوفزدہ ہو چکی تھی وہ حرکت بھی نہ کر پا رہی تھی۔ وہ اس کے سامنے دوپٹہ نہیں اتارتی تھی۔ آج وہ اس طرح اس کی گرفت میں تھی، بے بسی کے احساس سے اس کا مرنے کو دل کر رہا تھا۔ جی تو میرا یہی کر رہا ہے آج تمہیں اصل میں تمہاری کاج یاد دلا دوں، مگر میں تمہاری طرح اتنا نہیں گر سکتا، لیکن تمہارے لیے اتنا ٹرائل کافی ہے۔ آئندہ منہ سے طلاق کا لفظ نکالتے یہ سین اچھی طرح ذہن نشین کر لینا۔ آج تمہاری اس لیے بچت ہوگی کیونکہ میں واقعی میں ان پڑھ ہوں۔ پڑھا لکھا ہوتا تو تمہیں اچھی طرح بتاتا کہ میں تم پر کتنا حق رکھتا ہوں۔ ایک پڑھا لکھا شوہر اپنا حق کیسے لیتا ہے، یہ جو تم باہر جا کر سب کو بتانا چاہتی تھی کہ میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا تھا، اب ضرور بتانا، چیخ چیخ کر بتانا۔ کل خجستہ کے ساتھ تمہاری بھی رخصتی ہو جائے گی، اور پھر یہ سب کچھ نہیں ہوگا، اور پھر اور بھی بہت کچھ ہوگا جو تمہاری یہ خود غرض بے جان برداشت نہیں کرے گی، کیونکہ ایک دیہاتی اور ان پڑھ کو کسی بات کی تمیز تو نہیں ہوتی۔ تو شہرام خانزادہ اپنی تہذیب اور جاہلانہ پن تمہارے پور پور میں اتار دے گا، اور نہ تجربہ بھی کار ہو۔ سارے تجربے تم پر ہی کروں گا، پہلی رات ہی تم کہیں مر ہی نہ جاؤ اس جاہل اور وحشی انسان کے ستم سے۔ شہرام اس کے کان میں پھنکارتا اس کے اوپر سے اٹھا تھا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ بہاریں کمبل اچھی طرح خود پر لیتی تکیے میں سر پٹکتے رونے لگی تھی۔ ابریش نے کمرے میں آ کر ڈریس چینج کر کے ہلکا پھلکا ڈریس پہنا تھا۔ وہ اس وقت سمپل سے بلو ڈریس میں موجود تھی۔ زہران سے جھڑپ کے بعد وہ اپنے کمرے میں چلی آئی تھی۔ رات کا کھانا اس کے کمرے میں ہی بھجوا دیا گیا تھا، مگر زہلے نے کمرے میں آ کر اسے بہت ڈانٹا تھا کہ اگر اسے ایسا رویہ رکھنا تھا تو وہ یہاں آتی ہی نہ۔ عنایا اور اہل سب سے کیسے گل مل گئے ہیں اور اس کے نخرے ہی ختم نہیں ہو رہے ہیں۔ ہمیشہ کی طرح انہوں نے آخر میں رونا اپنا فرض سمجھا تھا۔ ابریش سرد سانس کھینچتے سب سنتی رہی تھی۔ زہلے کے جانے کے بعد اس نے ڈریس چینج کر کے سونے کے لیے ہلکا پھلکا ڈریس پہنا۔ تھوڑی دیر بعد اس کے کمرے میں کھانا بھجوا دیا گیا تھا۔ ملازمہ نے بتایا امینہ خانم نے اس کے لیے کھانا بھجوایا ہے۔ اسے محسوس ہوا تھا یہاں سب بہت اچھے مہمان نواز ہیں، سوائے اس زہران خانزادہ کے۔ اور ایک بار پھر سے اس کی باتیں یاد آئی تو ابریش کو نئے سرے سے غصہ آنا شروع ہو گیا۔ وہ زہران خانزادہ پر لعنت بھیج کر وہ گلاس ونڈو سے پہاڑ دیکھنے لگی۔ رات کے اندھیرے میں پہاڑوں پر کہیں کہیں لائٹس آن دکھائی دے رہی تھی، شاید وہ گھر تھے جہاں جلتی لائٹ جگنوں کی مانند محسوس ہو رہی تھی۔ ابریش مبہوت ہو کر اتنا خوبصورت منظر دیکھ رہی تھی۔ ابریش نے گلاس ونڈو کھولی تو ٹھنڈی ہوا کا جھونکا اس کے اندر تک سرایت کر گیا تھا۔ ابریش نے جلدی سے گلاس ونڈو بند کر کے پردے برابر کیے۔ حویلی کے اندر تو اتنی سردی کا احساس نہیں ہو رہا تھا اور کمروں میں بھی نہیں، مگر باہر رات کے ٹائم اچھا خاصا ٹھنڈا موسم تھا۔ ابریش بیڈ پر لیٹنے ہی لگی تھی کہ کمرے کا دروازہ نوک ہونے پر ابریش نے دروازے کی طرف نگاہ کی، جہاں سے بہت خوبصورت لڑکی اندر داخل ہوئی تھی، جس نے سمپل سا ڈریس زیب تن کیا تھا، جس پر بڑا سا دوپٹہ اس نے سر پر اوڑھا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ میں مختلف شاپنگ بیگز تھے۔ السلام علیکم، میرا نام عبیر ہے۔ عبیر نے اندر داخل ہوتے اپنا تعارف کروائی۔ اپنے ہاتھ میں پکڑے شاپنگ بیگز اس نے بیڈ پر رکھے۔ وعلیکم السلام، میرا نام ابریش ہے۔ ابریش نے بھی جواباً اپنا تعارف کروایا۔ تم واقعی میں بہت پیاری ہو۔
अबीर ने अबरिश को देखते हुए खुले दिल से तारीफ़ की तो अबरिश हल्का सा मुस्कुरा गई थी। तुम भी बहुत प्यारी हो, अबरिश ने भी मुस्कुराते हुए जवाबन अबीर की तारीफ़ की थी। मैंने तुम्हें बाहर अभी देखा था मगर तुम सीधा कमरे में चली आई इसलिए मुलाकात नहीं हो सकी। रात पप्पो से मुलाकात हुई थी, तुमसे ना हो सकी। मैं थोड़ी देर बाद अपने कमरे में चली आई थी। मेरा आज पेपर था इसलिए मैं कल मुझे तैयारी करनी थी। अबीर मुस्कुराते हुए बता रही थी। अबरीश उसकी सादगी से बात करने पर हैरान हुई थी। वो इससे ऐसे बात कर रही थी जैसे उसे जानती हो। अच्छा क्या पढ़ रही हो तुम? अबरीश ने भी उसके इस बेतकल्फ़ी महसूस करते मुस्कुराते हुए पूछा। मैं बीए कर रही हूँ। अबीर के बताने पर अबरीश हल्का सा मुस्कुराई थी। मैं तुम्हारे मामू अरबत ख़ान की बेटी हूँ। ज़ारान लाला मेरे लाला हैं। अबीर ने मज़ीद बताया था। ज़ारान के नाम पर अबरीश का हलक कड़वा हुआ। अबीर ने बेड से एक पैकेट उठाकर अबरीश की तरफ बढ़ाया। ये क्या है? अबरीश ने वो थामते हुए पूछा। ये मोरे ने तुम्हारे लिए भेजे हैं। मोरे ने अनाया, पप्पो और तुम्हारे लिए भी शादी के कपड़े बनवाए थे। अबीर के बताने पर उसने शॉपिंग बैग से वो ड्रेस निकाल कर देखा जो रेड कलर की लॉन्ग शर्ट थी जिस पर बहुत खूबसूरत शीशों और दबके का काम हुआ था। साथ में खुला सा ट्राउज़र था जिस पर रेड दुपट्टा जिसके बॉर्डर पर सुनहरी दबके का काम हुआ था। साथ में ज्वेलरी भी थी जिसमें माथा पट्टी और बड़े बड़े झुमके भी थे और जो बहुत खूबसूरत थे। ये तो बहुत प्यारा ड्रेस है। अबरीश को वो ड्रेस पसंद आया था मगर दूसरे ही लम्हे उसके लबों पर तंजिया मुस्कुराहट दौड़ी। ये तुम इसलिए लाई हो क्योंकि तुम सबको मेरी ड्रेसिंग अच्छी नहीं लगी? अबरीश ने वो ड्रेस बेड पर रखते हुए सरसरी से लहजे में पूछा। इसे खुद रात से ही महसूस हो रहा था उसने लोगों जैसी ड्रेसिंग नहीं की। हत्ता कि उसका ड्रेस बिल्कुल ठीक था। वो थोड़ा सा बैकलेस था जो उसने बालों से छुपाया था मगर वो फिर भी महसूस कर रही थी। नहीं ऐसी बात नहीं है, ये तो मोरे की तरफ से तुम सब के लिए गिफ्ट है। अगर तुम ये नहीं भी पहनोगी तो कोई मसला नहीं है। तुम्हारी ड्रेसिंग क्यों बुरी लगेगी किसी को? वो तुम्हारी चॉइस थी। तुम इस ड्रेस में बहुत खूबसूरत लग रही थी लेकिन अगर तुम ये पहनोगी तो मोरे को बहुत अच्छा लगेगा। मुझे लगता है तुम इसमें ज़्यादा प्यारी लगोगी। अगर तुम्हें तैयार होने में मेरी मदद की ज़रूरत पड़ी तो मैं कर दूँगी। और भी कपड़े हैं इन पैकेट्स में जिनमें लॉन्ग मैक्सी भी हैं। मोरे ने शहर की बुटीक से बनवाए हैं ये सारे कपड़े। अबीर अबरीश की बात सुनते मोहब्बत सा मुस्कुराते उसे बताने लगी। अबरीश को अबीर बहुत अच्छी लगी थी। वो बहुत सिंपल और प्यारे तरीके से बात कर रही थी। अबरीश इसकी बातों पर इस बात में सर हिला कर रह गई थी। अबीर उसके कमरे में मौजूद सोफे पर बैठ गई और तमाम घर वालों के बारे में बताने लगी। कुछ लोगों से अभी उसकी मुलाकात नहीं हुई थी। अबरीश उसके पास बैठकर उसकी बातें सुन रही थी। अबरीश भी थोड़ी देर बाद उससे काफ़ी बेतकल्लफ हो चुकी थी। अभी भी अबीर उसे तैयार करके गई थी। रेड रेड ट्राउज़र जिस पर डीप रेड खिलती हुई काम वाली लॉन्ग शर्ट पहन रखी थी। बालों को सिंपल से जोड़े में कैद किया था। सर पर दुपट्टा और माथा पट्टी आबिर ने सेट की थी। गले में जो चोकर पहने, कानों में छोटे छोटे टॉप्स पहने हुए थे। अब अबरीश को मेकअप की ज़रूरत नहीं थी। रेड दुपट्टे और माथा पट्टी पहने वो दमकने लगी थी। अबीर ने उसे सिर्फ रेड लिपस्टिक लगाई थी। अबरीश खुद को आईने में देखकर मबहूत रह गई तो उसने आज से पहले अपना ऐसा रूप नहीं देखा था। उसने आज से पहले सर पर दुपट्टा नहीं लिया था, ना इतनी हैवी ज्वेलरी पहनी थी, ना ही ट्रेडिशनल ड्रेस पहना था, ना कभी तेज़ रंग की लिपस्टिक लगाई थी। वो इतनी खूबसूरत लग रही थी, नज़र भरकर देखा नहीं जा रहा था। वह बाहर आई तो ज़हले और अमीना खानम दोनों ने आगे बढ़कर उसका माथा चूमा था। अमीना खानम ने तो उसका सदका भी उतारा था। अबरीश ख्वाह शर्मिंदा हो गई थी। अबरीश सबसे एक्सक्यूज़ करती अबीर के कमरे की तरफ चली आई। खजिस्ता दुल्हन बनी अबीर के कमरे में ही बैठी थी। थोड़ी देर बाद खजिस्ता का निकाह था। जनान खाना में काफ़ी तादाद में ख़वातीन आ चुकी थी। अबीर ने लॉन्ज का कॉन्ट्रास्ट में लॉन्ग मैक्सी पहन रखी थी। दुपट्टा अच्छी तरह सर पर जमाए बहुत प्यारी लग रही थी। वो आज काफ़ी मसरूफ़ थे। खजिस्ता को भी उसने ही तैयार किया था। अबरीश ने महसूस किया था अबीर बहुत सुलझी हुई लड़की है जो हर काम में माहिर है। हर कोई काम के लिए सिर्फ उसे ही पुकार रहा था। वो हर किसी की बात खिंदा परेशानी से सुन रही थी। अबीर ने उसे बताया था कि उसकी एक और कज़न भी है बहारे जो डॉक्टर है मगर अबरीश ने उसे कल से नहीं देखा था। मीना खानम ने अबरीश से फूलों के गजरों का पैकेट मंगवाया था। बारात में आई तमाम ख़वातीन को फूलों के गजरे पहनाने थे। वो पैकेट अबीर के कमरे में था। वो और दीगर मुलाजमाएँ भी मुख्तलिफ काम कर रही थी। अबीर मसरूफ़ थी। वो मीना खानम से पूछ कर गजरों का पैकेट लेने अबीर के कमरे की तरफ आई। खुजस्ता का निकाह हो चुका था। अब वो हर बाहर लाउंज में बैठी हुई थी। थोड़ी देर बाद उसकी रुखसती थी। वो अबीर के कमरे में आई जहाँ उस वक़्त कोई नहीं था। वो फूलों का पैकेट तलाश ही कर रही थी कि अचानक से लाइट चली गई। इस वक्त शाम के साए गहरे हो रहे थे। कमरे में गहरा अंधेरा हुआ तो अबरीश झंझला कर रह गई। उसका सेल फ़ोन भी उसके पास नहीं था। यहाँ लाइट काफ़ी जाती थी मगर जनरेटर का इंतज़ाम था। लाइट जाने के बाद
थोड़ी ही देर में जनरेटर ऑन हो जाता था। अभी भी वो गुप्त अंधेरे में खड़ी और लाइट आने का इंतज़ार कर रही थी। कमरे का दरवाज़ा खोल कर कोई दाखिल हुआ। अबीर, कमरे में दाखिल होने वाली हस्ती ने पुकारा तो उसकी आवाज़ सुनते अबरीश का दिल खौफ से धड़क उठा था। ज़हरान खानज़ादा उसका इस अंधेरे कमरे में उसके साथ तनहा मौजूद होना किसी खतरे से कम न था। अबरीश ने अंधेरे में ही अपना दुपट्टा अच्छी तरह ठीक किया जो आज उसने अच्छी तरह लिया हुआ था। अबरीश की ज़हरान की तरफ पुश्त थी। ज़हरान ने कमरे में दाखिल होते मोबाइल टॉर्च ऑन की। अबरीश के जवाब न देने पर वो उसकी तरफ बढ़ा। वो अंधेरे में अबरीश को अभी समझ बैठा था। वैसे भी अबरीश ने आज अच्छी तरह दुपट्टा ओढ़ा हुआ था और अबरीश जैसी लड़की का क्या काम इधर। वो नकचढ़ी मगरूर लड़की बैठी होगी अपने कमरे में या फिर किसी कोने में, उसका इधर क्या काम। वो तो उसके बारे में यही सोच रखता था। कल भी वो ज़नान खाने में कहीं मौजूद नहीं थी। ज़हले अनाया और अहल सारी फैमिली कल रात काफ़ी देर तक लॉन्ज में बैठे रहे थे मगर वो नहीं थी। उसे नहीं पता था कि उसकी तरफ पुश्त की अबरीश खड़ी है। जैसे वो अबरीश की तरफ बढ़ा तो अबरीश उसके कदमों की दमक सुनकर घबराते हुए बेख्तियार पलटी थी। हड़बड़ाहट में और कमरे में मध्यम रोशनी होने के बायस वह ज़हरान खानज़ादा के सीने से बुरी तरह टकरा गई। ज़हरान खान के हाथ से मोबाइल ज़मीन बोस हुआ था। वो बहुत बुरी तरह उसके सीने से टकराई थी। उसका नर्म और नाजुक वजूद उसके सीने से टकराया तो बरकी रूह सीन ज़हरान खानज़ादा के जिस्म में दौड़ी। साथ ही अबरीश की कलाई में कांच की चूड़ियों की खनक कमरे में गूंजी थी। दोनों के बदन से उठती महक एक दूसरे से टकराने से उसकी सांसों में अनहील हुई थी। कमरे में ज़मीन पर पड़ी मोबाइल की टॉर्च की रोशनी ऑन थी। अबरीश ज़हरान खानज़ादा से दूर होते हुए पीछे को होती दीवार के साथ जा लगी। अबरीश दीवार के साथ चिपकी आंखें फाड़े ज़हरान खानज़ादा को देख रही थी जो बिना पलके झपकाए उसके काफ़ी करीब खड़ा उसे एक टिक देखे जा रहा था। उसके ऐसे देखने पर वो मज़ीद घबरा गई थी। वो वहाँ से जाना चाहती थी मगर वो उसके सामने एक पहाड़ की तरह खड़ा था। सबसे बढ़कर वो तो अपनी निगाहें ही नहीं झपका रहा था जैसे वो किसी ट्रांस की कैफियत में हो। हैरत ये भी थी वो सिर्फ उसके चेहरे पर अपनी नज़रें गाड़े हुए था। उसकी निगाहें उसके चेहरे पर जम चुकी थी। वो मुजस्सम सा बना था। कमरे में मोबाइल की टॉर्च की मध्यम रोशनी में उसका रूप चांदनी की किरणों से मुतशाबा लग रहा था। वो खूबसूरती वो जानता था मगर उसकी खूबसूरती ज़हरान खानज़ादा के दिल की धड़कन भी बढ़ा सकती है ये नहीं जानता था। अबरीश ने ज़हरान खानज़ादा के ऐसे स्टील पथराई आंखों से देखने पर कांपते हाथों से अपना दुपट्टा ठीक किया जो शोल्डर्स से पिंस के ज़रिए अटैच किया था। मगर ज़हरान खानज़ादा की वो बेबाकी गहरी नज़रें वो भूल नहीं पा रही थी जो इस दिन उसने बड़े डरले से बेशर्मी की सारी हदें पार करते उसके बदन के नशीब व फराज पर गाड़ी थी। ना सिर्फ गाड़ी थी बल्कि उसकी आंखों में आंखें डालकर उस जताया भी था कि इसमें देखने के लायक सिर्फ उसका बदन है। अबरीश के दुपट्टा ठीक करने पर उसकी कलाई में पहनी कांच की चूड़ियों की खनक इस अंधेरे कमरे में फिर से गूंजी तो ज़हरान खानज़ादा होश की दुनिया में वापस आया था। उसकी चूड़ियों की खनक से ज़हरान खानज़ादा का दिल भी जैसे डूब कर उभरा था। खानज़ादा ज़हरान खानज़ादा के वजूद में हलचल महसूस करते अबरीश ने भी हरकत की थी। वो जल्दी से उसके पास से गुजरने ते जाने लगी तो ज़हरान खानज़ादा ने दीवार पर उसके दोनों तरफ में अपने दोनों हाथ जमाते उसका रास्ता महसूर किया। अबरी जो पहले उसके साथ अंधेरे कमरे में मौजूद होने पर परेशान थी, उसके ऐसे रास्ता रोकने पर वो मज़ीद परेशान हुई थी। वो इस बेबाक बेशरम बेतमीज़ अकड़ मजाज जो कि इंतहाई गसीला भी था वो जिसे वो अय्याश मर्द भी समझती थी उसके साथ कमरे में अकेली थी। अब वो इसका रास्ता भी रोक चुका था। उसका परेशान होना तो बनता था। ऊपर से इस खान ने लगता था परफ्यूम की पूरी बोतल खुद पर अंडेल दी थी हो। उसके बदन से उठती स्ट्रॉन्ग खुशबू से अबरीश का सांस बंद हो रहा था। ज़िंदगी में पहली मरतबा कोई मर्द उसके इतना नज़दीक आया था और वो भी एक खानज़ादा। अबरीश को इसकी इसकी तरह उसका परफ्यूम बिना सख्त पसंद आया था। अबरीश की आंखों में उसके करीब आने पर हैरानगी वाज़िह थी। उसने फिर से अपना दुपट्टा ठीक किया तो अब की बार ज़हरान खानज़ादा झंझलाया था। उसकी यह हरकत काफ़ी नागवार गुजरी थी। दुपट्टा क्यों ठीक कर रही हो बार बार? ठीक तो है, ज़हरान ने झंझलाते हुए कहा। वैसे भी आज मेरी नज़रें कहीं और हैं। ज़हरान की नज़रें उसके खूबसूरत नकूश पर ठहर गई थी। हाँ, क्या क्या कह रहे हैं? अबरीश की शायद रंग आंखों में हैरानगी बढ़ती जा रही थी। कुछ नहीं कह रहा। ज़हरान खान ने उसके माथे पर चमकती शबनम देकर उससे दूर हुआ बल्कि वो अपनी हालत के पेश नज़र भी उससे दूर हुआ था। ये पहली लड़की थी जिसने न सिर्फ उसकी दिल की धड़कन बढ़ाई थी बल्कि ज़हरान खानज़ादा के दिल की सरजमीन पर बहुत से जज्बात भी सर दंदने लगे थे जिसमें सरफस उसके सरख होंठों की लाली चुराना था। अजीब सी प्यास उसे अबरीश को देखते महसूस हो रही थी। उसके हलक में कांटे से उगाए थे। वो उसके साथ अंधेरे कमरे में तन्हा है। मुखालिफ सनत में हर मर्द कशिश महसूस करता है अगर औरत
खूबसूरत हो तो मर्द शायद ऐसे ही अट्रैक्ट होता है, ये नेचुरल है। शायद इसलिए वो ऐसा महसूस कर रहा है। वो अपने दिल की तेज़ होती धड़कनों को इग्नोर कर कर गया था। उससे दूर होते उसने मोबाइल उठाकर रमज़ान को कॉल मिलाई। अभी तक जनरेटर ऑन क्यों ऑन नहीं हुआ? वो ज़रान गुस्से से गरजा। ज़रान ने अपना सारा गुस्सा झंझलाहट रमज़ान पर उतारी। वो अब कब भला किसी के लिए इतना बेबस हुआ था, और आज वो अपने सामने खड़ी लड़की को देखकर बेबस हो रहा था, इसलिए उसकी आवाज़ काफ़ी ऊंची और सख्ती लिए हुए थी। वो खान साहब, कोई मसला आ रहा है? समझ नहीं आ रहा, ठीक कर रहे हैं, अभी हो जाता है, रमज़ान ने कहा तो ज़रा ने गुस्से से फ़ोन कर बंद कर दिया। अबरिश उसके इतना गुस्से करने पर मुंह बना गई थी। मसूफ़ को सिवाय गुस्सा करने और अपना रोब झाड़ने के अलावा आता ही क्या है? बेचारे नौकरों को भी नहीं छोड़ता। अबरिश उसके चेहरे पर नगाहें जमाए सोच रही थी। वो दोबारा से उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ तो अबरिश उसके एक साइड से होकर जाने लगी। ज़ारा ने जल्दी से उसकी कलाई पकड़ी थी। अजीब मुसीबत थी लड़की के साथ। वो कमरे में मज़ीद ठहरना भी नहीं चाहता था, मगर उसका कमरे से जाना भी गवारा नहीं था। ज़ारा ने अपनी ही कैफियत से झंझलाया, क्या मसला है आपके साथ? क्यों बार बार मेरी कलाई पकड़ती हैं? वो उसके साथ अंधेरे कमरे में अकेली थी, इसलिए तमीज़ के दायरे में उसे आप कहकर पुकारा था। उसकी नज़रों से तो वो वैसे ही खाइफ थी। उसका मजबूत पहाड़ जैसा वजूद भी इग्नोर करने के काबिल न था। अपनी कलाई पर उसकी गिरफ्त से अंदाज़ा लगाया जा सकता था। वो यहाँ के पहाड़ों की तरह काफ़ी मजबूत और सख्त है। वैसे भी उसके नज़दीक ज़रान खानज़ादा एक बेबाक और अय्याश इंसान था, जो बाहर की औरतों पर नज़र रखता है। पहली और मुलाकात और हर मुलाकात में यही तो इम्प्रेशन डाला था। ओह हाँ, सॉरी, तुम्हारी कलाई पकड़ने का हक तो सिर्फ तुम्हारे शोहर को होगा। ज़रान के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ी, मगर सामने खड़ी लड़की के हसीन चेहरे के नकुश पर नागवारी और बरहमी देखकर उसने अपनी मुस्कुराहट पर काबू पाया। अपने बारोब चेहरे पर मज़ीद संजीदगी तारी की। ज़ारान खानज़ादा जो दूसरों से लेता था, वो बदले में सूद समेत लौटाना अपना फ़र्ज़ समझता था। अगर सामने खड़ी लड़की के चेहरे पर नागवारी थी, तो वह इस मगरूर हसीना के लिए कभी भी मुस्कुरा नहीं सकता था। और आप मेरे शोहर कभी भी नहीं हो सकते। ज़रान के लबों पर मुस्कुराहट देखकर उसकी हैरानगी में इजाफा हुआ था, मगर अगले ही पल उसके चेहरे की संजीदगी बढ़ते देखकर उसे अंदाज़ा हुआ वो सिर्फ उसका वहम था। अबरिश की बात पर उसने अपनी मुस्कुराहट पर बहुत मुश्किल से ही काबू पाया था। मोहतरमा कुछ देर ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है, कुछ ज़्यादा ही स्ट्रीट फॉरवर्ड हैं, और शायद शोहर का हक सिर्फ कलाई पकड़ने तक का ही समझती हैं, इसलिए बड़े धरले से उसके सामने ऐसी बात कर जाती हैं। ज़रान ने उसकी कलाई को झटका देते अपने करीब किया था। रात से कितनी मरतबा कह चुका हूँ, हम खान तुम जैसी औरतों को अपनी औरत नहीं बनाते। ज़रान उसके सुर्ख सॉफ्ट लबों पर गहरी नज़रें जमाते बोला, आप मुझ जैसी औरत को अपनी औरत तो तभी बनाएंगे जब मैं ऐसा कोई इख्तियार कभी आपको दूंगी। मैं भी एक खान को कभी अपना शोहर नहीं चुनूंगी, और मिस्टर ज़रान खान ज़्यादा कभी मेरी ख्वाहिश नहीं हो सकता। और अगर दुनिया में आखिरी मर्द भी हुआ तो अबरिश पाशा इसकी बीवी बनने से बेहतर खुदकुशी करना पसंद करेगी। अबरिश ने जवाबी कार्रवाई करते हुए उसकी गलतफहमी दूर की थी। शायद वो समझ रहा था वो जैसे उसकी बीवी बनने के लिए मरी जा रही है। अबरिश ने अपने हसीन नकुश बिगाड़े थे। अबरिश की बात पर ज़रान खानज़ादा के लब भींचे थे। अबीर के कमरे में क्या कर रही हो? क्या चोरी करने आई थी यहाँ पर? ज़ारान ने अबरिश के पिछले लफ्ज़ों की भरपाई अपने इस सवाल से करना चाहिए। आखिर वह मुंतकिम मिजाज बंदा था। सामने खड़ी लड़की को ज़ेर तो करना था या मज़ीद तपाना था, जैसे वो उसकी बात पर तप उठा था। और ज़ारान खानज़ादा की शख्सियत की नफ़ी कर रही थी। उसकी ज़ात की नफ़ी सामने खड़ी है, नाजुक सी हसीना करे कहाँ गवारा था, जो उसके नज़दीक मगरूर और खुद सर थी। वो तो खुद इस लड़की को अपनी कभी अपना ना बनाए, मरकर भी कभी अपना ना बनाए। ज़ारान उसकी कलाई पर गिरफ्त मजबूत करते खिफ़्फ़त से मुस्कुराया। ज़ारान के सवाल पर उसकी आंखें हैरत और इस्तेजाब से फैली थी। ज़ारान उसकी आंखों को देखकर मबहूत हुआ था। शायद रंग गहरी आंखें जो हर थोड़ी देर उनमें हैरानगी बढ़ती तो वो अपनी पलकों को भी मासूमियत से झपकाती थी। मैं क्यों चोरी करूँगी? मैं आपको, मेरा मतलब है तुम्हें चोर लगती हूँ? तुमने मुझे अपने जैसा समझ रखा है। अबरीश ने ज़रान की आंखों में देखते गुस्से से कहा, मैंने क्या चोरी किया है, ज़रा बताना मुझे। इस टाइम मेरे घर में तुम खड़ी हो, अपने घर में तो कोई भी चोरी नहीं करता। ज़रान ने उसके हसीन चेहरे पर नज़र डालते हुए अबरू चुकाई। अब अबरीश का चेहरा इसकी बात पर शदीद गमो गुस्से का शिकार था। उसे तो पाने और जलाने में कामयाब हो चुका था। तो मैंने क्या चोरी की है? अबरीश अब की बार नागवारियों से झंझलाई थी। तुमने क्या चोरी किया है? गुड क्वेश्चन। अब की बार मुस्कुराया था। वो अपने थोड़ा और करीब किया। वो उसके सीने के साथ आ लगी, मगर उसने एक हाथ उसके सीने पर जमाते हुए खुद को उसके सीने से टकराने से रोका था। कमरे में अब की बार फिर से चूड़ियों की खनक गूंजी थी। ज़रान खानज़ादा को भी
کو آج سے پہلے چوڑیوں کی کھنک اتنا دل کو نہیں بھائی تھی۔ شاید دنیا کا سب سے سریلا میوزک تھا۔ زران نے اس کی حیران آنکھوں میں اپنی آنکھیں گاڑی۔ تم نے سب کچھ چوری کر لیا ہے، شاید تمہیں خود اندازہ نہیں۔ زران خان زادہ کا لہجہ گمبھیر ہوا تھا، وہ اپنے لفظ اور اس کی گمبھیرتا سنتا حیران ہوا۔ جتنے سخت لفظ اس لڑکی نے کچھ دیر پہلے بولے تھے، اس کی سزا اتنی تو نہیں بنتی تھی۔ اسے تو اس لڑکی کو اس کی اوقات یاد دلانی چاہیے تھی، تاکہ وہ کبھی اس کی ذات کی نفی اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر نہ کر سکے، مگر اس کا دل اس کے اختیار سے باہر ہو رہا تھا۔ اپنے دل کی اس بے وفائی سے وہ بخوبی واقف ہو چکا تھا، نہ صرف واقف ہو رہا تھا بلکہ سر تسلیم خم بھی کر رہا تھا۔ تمیز کے دائرے میں رہو، ابریش اس کی بات پر سرخ چہرے کے ساتھ چلائی۔ زہرا نے اس کے سرخ چہرے پر نظر ڈالی جو غصے میں مزید خوبصورت لگنے لگا تھا۔ کیا ہے نا مس امریکہ، جس لڑکی میں اتنی اچھائیاں ہوں وہ کیسے ہو سکتا ہے وہ چور نہ ہو؟ زران کا لہجہ سنجیدہ تھا، بنا کسی شرارت کے۔ ابریش نے غصے میں اپنی کلائی جھٹکے سے اسے چھڑوائی تھی، جسے اس نے اب چھوڑ دی تھی۔ مجھ میں جتنی بھی برائیاں سہی، میں چور نہ ہوں اور نہ میں جھوٹ بولتی ہوں۔ مجھے یہاں ایسا کچھ اٹریکٹیو نہیں لگا کہ میں کچھ چوری کرنے کا سوچوں۔ آپ کی یہ شان شوکت والی حویلی نہ آپ لوگوں کے ٹھاٹھ باٹ کی میرے نزدیک کوئی حیثیت ہے؟ میں یہاں پر آنٹی کے کہنے پر پھولوں کے گجرے لینے آئی تھی اور آپ مجھ سے ٹکرا گئے۔ زہران کی بات اسے کافی ناگوار لگی تھی، اس لیے کافی تلخی سے بولی۔ زران نے اس کے آپ کہنے پر مسکرایا تھا، اس کا آپ کہنا اچھا لگا تھا۔ پتہ نہیں کیوں اس لڑکی کے منہ سے وہ تم سننا نہیں چاہتا تھا۔ وہ اپنے سامنے کھڑی لڑکی سے عزت کا خواہش مند تھا، وہ کیوں اچانک سے اس لڑکی سے بہت کچھ چاہنے لگا تھا۔ زران خان زادہ کب کچھ کسی سے چاہتا ہے؟ وہ کب کسی سے کچھ خواہش کرتا ہے؟ وہ کب کسی کی خواہش کرتا ہے؟ زران اس کے حسین چہرے کو دیکھ کر اب لب بیچ گیا۔ اتنی جلدی دوبارہ ہار ماننے والا نہ تھا، وہ اس لڑکی کے آگے کبھی جھکنے والا نہیں تھا۔ وہ پہاڑوں میں رہنے والا تھا، پہاڑوں کی طرح مضبوط اپنی جگہ پر جمع ہوا تھا، تو یہ لڑکی اسے کبھی ہرا نہیں سکتی تھی۔ اچانک سے لائٹ آئی تو دونوں کی نظریں تیز دودھیا روشنی میں چار ہوئی۔ زران ایک بار پھر سے مبہوت ہوا، تو وہ تو بے انتہا خوبصورت لگ رہی تھی، اندھیرے میں تو اس کی آدھی خوبصورتی بھی نمایاں نہ تھی۔ دوپٹہ سر پر لیے، ماتھا پٹی لگائے، ریڈ ڈریس میں اسے دیکھ کر آسمان سے اتری کسی اپسرا کا گمان ہو رہا تھا۔ زران کے دل نے ایک بات کو تو قبول کی تھی جسے پہلے اس نے اتنی خوبصورت نہیں دیکھی تھی۔ وہ زران کو گھورتے ہوئے وہاں سے جانے لگی تو زران خان زادہ پھر سے اس کے راستے میں آیا تھا۔ کہاں جا رہی ہے؟ جو لینے آئی تو وہ تو لے لو۔ زران نے پھولوں کے گجروں کی طرف اشارہ کیا، وہ اس کے نظروں کے سامنے ہی رہے۔ دل نے ایک اور خواہش کی، مجھے نہیں لینا کچھ بھی، کیونکہ مجھے تمہارے ساتھ اس کمرے میں مزید نہیں ٹھہرنا۔ ابریش ناگواری سے کہتے چلی گئی۔ زران کو اس کا تم کہنا بڑا چبھا تھا، وہ غصے سے اپنی شال دونوں ہاتھوں سے جھٹکتا وہاں سے چلا گیا۔ ابیر اپنی لانگ میکسی کو سنبھالتے سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ بابرک نے دوسری سیڑھی پر قدم رکھتے ابیر کی میکسی جو سیڑھیوں سے ٹچ ہو رہی تھی اس پر اپنا شوز والا پاؤں رکھ دیا۔ ابیر آگے کو ہوتی لڑکھڑائی تھی، اس سے پہلے وہ سیڑھیوں سے گرتی بابرک نے اس کی کلائی پکڑ کر اسے گرنے سے روکا۔ ابیر نے مڑ کر دیکھا، بابرک اپنی آنکھوں میں خباثت لیے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کہاں جا رہا ہے تم؟ اللہ کتنا حسین لگ رہا ہے یہ آنکھیں نہیں سمندر ہے سمندر، کسی دن ہم تمہارا حسین آنکھوں میں ڈوب ہی جائے گا۔ بابرک نے اپنی مونچھوں کو بل دیتے ہوئے اسے گہری نگاہوں سے دیکھا۔ تمہارا آنکھا صحیح سلامت ہو گیا؟ مجھے تو لگتا تھا اب تم اپنی گندی آنکھوں سے کسی بھی لڑکی کو دیکھنے کے قابل نہیں رہے گا۔ ابیر نے اپنی آنکھیں پٹاتے ہوئے اسی کی طرح بولتے ہوئے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ابیر کی بات پر بابرک کا کہکا گونجا تھا۔ ابیر کی کلائی ابھی تک بابرک کی گرفت میں تھی، اس کی میکسی پر اس کا پاؤں بھی رکھا ہوا تھا۔ تو ہم کو بہت پسند ہے، قسم سے۔ تمہارا دیدہ دلیری پر کسی دن بابرک خان زادہ اپنی جان سے جائے گا۔ بابرک نے ایک ہاتھ دل پر رکھتے ہوئے سرد بھری تھی۔ انشاءاللہ۔ ابیر نے بابرک کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بے حد اونچی آواز میں کہتے انشاءاللہ پر کافی زور دیا تھا۔ بابرک کی آنکھوں میں غصے کی لہریں اٹھی تھی، وہ مسکراتے ہوئے بنا پلکیں جھپکائے طنزیہ نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ دوسرے ہی پل بابرک کے لبوں پر کمینگی بھری مسکراہٹ ابھری۔ عورت کی ادائیں مرد کو دیوانہ بناتی ہیں، مگر وہ عورت باہر کا ہو تو۔ گھر کی عورت کی نظریں اپنے مرد کے سامنے جھکی رہیں اور وہ اس سے ڈرتا رہے تو ایسی عورت کو عورت کہا جاتا ہے۔ تم بہت حسین ہے، مگر تمہارا آنکھوں میں جو بغاوت ہم کو نظر آتا ہے وہ ہم کو پسند نہیں ہے۔ بابرک نے کہتے ہوئے اس کی کلائی کو جھٹکا دیا تھا۔ ابیر لڑکھڑائی تھی۔ ابیر کی آنکھوں میں خوف لہرایا تھا، وہ تیسری سیڑھی پر کھڑی تھی، آگے کافی سیڑھیاں تھیں، اس نے ہیل بھی پہنی ہوئی تھی۔ اگر بابرک اس کی کلائی چھوڑتا وہ لڑکتے ہوئے نیچے جاتی۔ اس کی میکسی پر وہ ابھی تک اپنا پاؤں
कर खड़ा था, इसलिए वो अपनी कलाई उससे छुड़वा नहीं रही थी कि वो खुद ही छोड़ देगा और यहाँ से चला जाएगा। उफ उफ, तुम्हारा आंखों में डर तो बहुत अच्छा लगता है। बाबरक उसकी आंखों में डर डर देखकर गहरा मुस्कुराया। बाबरक, मेरी मैक्सी से पाँव उठाओ, अबीर ने उसे सख्ती से कहा। अभी से डर गया तुम? अभी तो इन आंखों में मुझे खौफ देखना है, ताकि तुम जब हमको देखे तुम्हारा हसीन आंखें खौफ से लरस जाए, झुक जाए। बाबरक ने अपना हाथ हवा में लहराते हुए गरज कर कहा। अबीर ने उसे नासमझी से देखा था। हम अपना बदला सूद समेत लेता है, तुम्हें क्या लगा था तुम हमारी आंखों में मिर्चे फेंकेगा, हम ना मर्दों की तरह खामोश बैठा रहेगा? वक्त आ गया है, तुम अपना इस दिन का किए का हिसाब चुकाओ। बाबरक ने कहते हुए अबीर की मैक्सी पर अपना शूज़ अच्छी तरह मसलते हुए अपना पाँव उठाया। उससे पहले अबीर कुछ समझती वो उसकी कलाई छोड़ते उसे ज़ोरदार धक्का दे चुका था। अबीर जैसे यकीन नहीं था बाबरक ऐसा भी कर सकता है। वो तीसरी सीढ़ी से कमर और सर के बल गिरी थी। उसकी दिलखराश चीखें पूरी हवेली में गूंजी थी। वो तीसरी सीढ़ी से बुरी तरह लड़खड़ाते ज़मीन पर आ गिरी। उसके सर से खून बहता देखकर बाबरक अपनी मूछों पर हाथ फेरता जल्दी से ऊपर की तरफ बढ़ गया। अबीर की चीखें सुनते सब भागते हुए आए थे। अमीना खानम अबीर की हालत देखते चीख उठी थी। मर्दाना खाना से अरबत खान, दुरीद खान, दाजी, जारान और शहराम भी चीखों पुकार सुनते आ गए थे। अबीर खून में लथपथ बेहोश पड़ी थी। उसके सर से बहुत खून बह रहा था। अबरीश फटी फटी आंखों से अबीर को देख रहा था, जिसकी काफ़ी हालत नाजुक थी। अमीना खानम उसे कब से बुला रही थी और बिल्कुल बेसुध पड़ी थी। अबीर की हालत देखते शहराम ने आगे बढ़कर उसे बाह में उठाया, बाहर की जानब बढ़ा। ज़ारान ने रमज़ान को फ़ोन करके गाड़ी निकालने को कहा। अमीना खानम की हालत ही गैर हो गई थी। ज़ैली और रोज़ीना खानम इन्हें संभाल रही थी। बहारे जल्दी से अपनी चादर लाने के लिए अंदर भागी। वो चादर अच्छी तरह लेते अपना मुंह चादर से छुपाए भाग कर बाहर आई थी। अबीर को गाड़ी की पिछली सीट पर डाला था। बहारे भी पिछली सीट पर बैठी थी, उसका सर अपनी गोद में रखे अपनी चादर से उसका खून रोके रोए जा रही थी। ज़ारान गाड़ी ड्राइव कर रहा था। शहराम उसकी साथ वाली सीट पर बैठा बार बार अबीर को देख रहा था। वह लोग वहाँ पास ही छोटे से हॉस्पिटल लेकर गए तो वहाँ इस टाइम कोई डॉक्टर ना था। बहारे, तुम अबीर को देखो। शहराम हॉस्पिटल से बाहर आते गाड़ी में बैठते अबीर से बोला। शहराम, उसे हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ेगा जहाँ तमाम फैसिलिटीज़ हों। उसकी हालत बहुत ख़राब है, वहाँ बहुत काबिल डॉक्टर हैं। बहारे ने रोते हुए कहा। ज़ारान ने जल्दी से गाड़ी स्टार्ट की। वो अब नीचे काफ़ी रैश ड्राइविंग कर रहा था। रात का टाइम था, मगर ज़ारान बहुत तेज़ी से ड्राइव कर रहा था। वो जल्द अज जल्द हॉस्पिटल पहुंचना चाहता था, जहाँ से काफ़ी दूर था। शहराम बार बार पीछे मुड़कर अबीर को देखते अपनी मूछों पर हाथ फेरते खुद पर काबू पा रहा था। अबीर की हालत से उसका दिल बैठा जा रहा था। लाला, गाड़ी तेज़ चलाएं, मुझे अबीर की हालत ठीक नहीं लग रही। अब बहर शहराम की आवाज़ पर ज़रान ने पीछे मुड़कर अबीर को देखा तो गाड़ी ज़रान के हाथों से अनबैलेंस हुई थी। गाड़ी को ज़ोरदार झटका लगा था। सब बुरी तरह उछले थे। लाला, क्या कर रहे हैं? अबीर की हालत ठीक नहीं। अगर गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया तो हम अबीर को कैसे लेकर जाएंगे? अबीर की हालत लेकर जाएंगे। बहारे, तुम तो रोना बंद करो। ज़ारान गाड़ी स्टार्ट करते हुए गुस्से से चीखा था। अबीर की हालत देखते सब अपना कंट्रोल खो रहे थे। मैं कैसे रोना बंद करूं? अबीर मेरी बहनों जैसी है, बचपन में इसके साथ खेला, इसको कुछ हो गया मैं मर जाऊंगी। लाला, बहारे ने रोते हुए कहा। बहारे, कुछ नहीं होगा, अल्लाह पर यकीन रखो। शेराम ने अपनी सुर्ख बिगी आंखें मसलते हुए तसल्ली दी, या फिर खुद को दी थी। मगर जो भी था, वो अपनी बहन को ऐसी हालत में नहीं देख सकता था। शहराम की बात पर इंशाल्लाह सबके लबों से बेख्तियार निकला था। बहारे अब ऊंची आवाज़ में कुरानी आयत पढ़ने लगी थी। वो लोग अस्पताल पहुंचे तो अबीर को शहराम बाहों में उठाया हॉस्पिटल के अंदर दाखिल हुआ। उसे अंदर दाखिल होने पर स्ट्रेचर पर लटाया गया था। बहारे को वहाँ बहुत से डॉक्टर जानते थे। सब जल्दी से अबीर की तरफ बढ़े थे। अबीर को लिए वो ऑपरेशन थिएटर की तरफ बढ़े। बहारे भी बाकी डॉक्टर के साथ ऑपरेशन थिएटर में दाखिल हुई थी। ज़राना और शहराम ऑपरेशन थिएटर के बाहर परेशानी से चक्कर लगा रहे थे। थोड़ी देर बाद बाहर आई थी और रोते हुए ज़रान की तरफ बढ़ी। शहराम उसे रोता देखकर परेशानी से उसकी तरफ बढ़ा। क्या हुआ बहारे? ज़रान ने परेशानी से पूछा। अभी ठीक है लाला, अभी उसे कमरे में शिफ्ट कर दिया जाएगा, उसे कुछ देर तक होश भी आ जाएगा। बहारे अभी तक रो रही थी। ज़रान ने खुदा का शुक्र अदा करते बहारे के सर पर हाथ रखा था और फ़ोन कान से लगाए बाहर चला गया। हवेली से फ़ोन आ रहे थे। उसे सबको बताना था कि अबीर ठीक खैरियत से है। तुम्हारा दिल तो बहुत छोटा है। जब तुम डॉक्टर बन जाओगी तो ये जो चीर फाड़ करते हैं डॉक्टर, तुम कैसे करोगी? आपसे ही रोया करोगी क्या? एक डॉक्टर को तो बहुत मजबूत होना चाहिए। ज़रान के जाने के बाद शहराम ने अपनी उंगलियों के पोरों से बहारे के
گال سے بہتے آنسو صاف کیے تھے۔ ابھی میری بہن ہے، اسے اس حالت میں نہیں دیکھ سکتی تھی۔ میرا دل بہت مضبوط ہے، بہارے نے اس کی انگلیاں جھٹکی تھی۔ تمہارا دل مضبوط نہیں، پتھر ہے۔ شہرام اس کی انگلیاں جھٹکنے پر خفیف سا مسکرایا تھا۔ بہارے اس کی بات کا جواب دیے بغیر جانے لگی تو شہرام کی بات پر رکی تھی۔ اگر کبھی میں مرنے لگوں، ایسے ہی خون کی طرح لت پت پڑا ہوں، کیا میرے لیے بھی ایسے ہی آنسو بہاؤ گی بہارے گل؟ شہرام کی بات پہ بہارے نے مڑتے ہوئے شہرام کو دیکھا جو اسے سرخ ہوتی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ تمہارے لیے بہارے کبھی ایک آنسو نہیں بہائے گی، ایک آنسو نہیں بہائے گی، بلکہ تمہیں بچانے کے لیے اپنی جان کی بازی لگا دوں گی، کیونکہ میں ایک ڈاکٹر ہوں جو اپنے مریض کو بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتا ہے۔ میں کیوں تمہارے لیے رونے لگی؟ ابیر سے میرا دل کا رشتہ ہے، تم سے میرا دل کا کوئی رشتہ نہیں ہے، بہارے نے شہرام کے قریب آتے ہوئے کہا۔ شہرام بہارے کی بات میں مسکرا گیا تھا۔ چلو اچھا ہے، تم مجھے بچاؤ گی۔ مجھے تو لگا تھا تم کہو گی میں مر ہی جاؤں تو اچھا ہے، تمہاری جان مجھ سے چھوٹ جائے گی۔ شہرام بہارے کی آنکھوں میں دیکھتے کرب سے مسکرایا۔ مجھے تم سے طلاق چاہیے، لیکن میں نے کبھی ایسا نہیں چاہا کہ کبھی تمہیں کچھ ہو جائے، کیونکہ تم ایک بھائی بیٹے بھی ہو۔ حویلی میں سب تم سے بہت پیار کرتے ہیں۔ میں اتنی خود غرض نہیں کہ تمہیں بد دعائیں دوں گی۔ میں تو ہر روز ایک ہی دعا کرتی ہوں، میں صبح اٹھوں تمہارے نکاح میں نہ رہوں۔ میں بہارے شہرام نہیں، بہارے گل ہی رہنا چاہتی ہوں، بڑے بہارے فاقی سے بولی۔ میں بھی روز ایک ہی دعا کرتا ہوں، کسی دن تم مجھ سے محبت کی بھیک مانگو، شہرام خان زادے کے پاس تمہیں دینے کے لیے کچھ نہ ہو، کبھی بھی نہیں۔ شہرام اسے دیکھتا وہاں سے لمبے لمبے ڈگ بھرتا چلا گیا۔ ابیر کو ہوش آ گیا تھا۔ ڈاکٹر نے ایک ہی پرسن کو اندر جانے کی اجازت دی تھی۔ زاران ابیر کے کمرے میں داخل ہوا تو ابیر زاران کو دیکھتے ہلکا سا مسکرائی تھی۔ کیسی ہو ابیر؟ اسے مسکراتا دیکھ کر زاران کے دل میں دیروں سکون اترا۔ مجھے کیا ہو سکتا ہے، میرے دو بھائی ہیں، مجھے پتا تھا میرے دونوں بھائیوں نے میرے لیے بہت دعا کی ہوگی جو مجھے موت کے منہ سے کھینچ کر لے آئے تھے۔ وہ جو بس چھوٹا سا چوٹ تھا، ابیر نے آستگی سے کہا تو زاران نے آگے بڑھ کے اس کے پٹی بندھے ہوئے ماتھے پر بہت نرمی سے اپنے لب رکھے تھے۔ وہ اس کے پاس چیئر پر بیٹھ گیا تھا۔ تم کیسے گری ہو ابیر؟ اتنی بے احتیاطی، مجھے تم سے یہ امید نہ تھی، تم نے تو ہم سب کی جان نکال دی تھی۔ زاران نے لب بھینچے تھے۔ جب میری زندگی کا فیصلہ ہی داجی نے اور بابا نے کرتے ہوئے بے احتیاطی کی تو یہ سب کچھ تو میرے مقدر میں لکھا جا چکا ہے۔ ابیر تلخی سے مسکرائی تھی۔ کیا ہوا ہے ابیر؟ زاران اس کی بات پر چونکا تھا۔ وہ کوئی بھی بات بلا وجہ نہیں کرتی تھی۔ اس کے گرنے پر بھی وہ حیران ہوا تھا۔ حادثے پر کسی کا اختیار نہیں ہوتا، مگر ابیر جتنے برے طریقے سے گری تھی وہ اتنی لاپرواہ لڑکی نہیں تھی کہ اسے پتہ نہ چلتا۔ وہ سیڑھیوں سے لڑکتی ہوئی گرتی، اسے شاید اتنی چوٹ نہ آتی۔ اس کی حالت دیکھ کر لگ رہا تھا جیسے وہ اوپر والی سیڑھی سے ڈائریکٹ نیچے آئی ہو۔ اس کی بات پر پریشان ہونا بنتا تھا۔ کیا ہوا ابیر؟ مجھے بتاؤ۔ تم نے وعدہ کیا تھا کہ تم اپنی ہر پریشانی مجھے بتاؤ گی، کبھی مجھ سے کچھ نہیں چھپاؤ گی۔ زاران تیز لہجے میں بولا۔ لالا، آپ نے بھی مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ میرے ساتھ کبھی کچھ غلط نہیں ہونے دیں گے، مگر آپ اپنا وعدہ پورا نہ کر سکے۔ ابیر کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ ابیر کیا ہوا ہے، مجھے بتاؤ پلیز۔ زاران اب پریشان ہوا تھا۔ مجھے دھکا بابرک نے دیا تھا، ابیر نے بتایا تو زاران چیئر چھوڑ کر اٹھا تھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ زاران نے بے یقینی سے ابیر کو دیکھا۔ ایسے مت دیکھو لالا، وہ آدمی نہیں جانور ہے جس کے ساتھ تم لوگوں نے میرا مقدر جوڑ دیا۔ آپ میرے لالا ہیں، مگر آپ کے ہاتھ بھی بندھے ہیں ان رسموں سے، جس نے مجھ سے میرے خواب چھین لیے۔ اب وہ آپ لوگوں نے مجھے اسے سونپا تو ایک دن وہ مجھے جان سے مار دے گا اور تم سب لوگ مجھے ایسے ہی دیکھنا، مگر تب میں تم سب کو جو اب دینے کے قابل نہیں رہوں گی۔ ابیر نے تلخی سے کہتے منہ پھیر لیا تھا۔ ابیر میری گڑیا، مجھ پر یقین کرو، میں تمہاری رخصتی نہیں ہونے دوں گا۔ زاران نے آگے بڑھتے اس کا ہاتھ پکڑتے کہا۔ کیسے یقین کروں لالا؟ میرا جب میڈیکل میں داخلہ ہونا تب بھی آپ نے یہی کہا تھا، مگر کیا ہوا؟ مجھ سے میرا ہر خواب چھین لیا۔ اب رخصتی نہیں ہوگی تو اس سے کیا فرق پڑ جائے گا، رہوں گی تو میں اس کی ہی۔ وہ ویسے ہی مجھ پر اپنا حق جتاتا رہے گا، کبھی مجھے کمرے میں لے جا کر، کبھی مجھے ایسے سیڑھیوں سے دھکا دے کر۔ ابیر کی بات پر زاران خانزادہ کی آنکھیں سرخ ہوئی تھی۔ کیا کہہ رہی ہو ابیر؟ اس نے تمہارے ساتھ؟ زاران اس سے آگے کچھ کہہ ہی نہ سکا تھا، رنگ اشتعال کے مارے سرخ پڑا تھا۔ اس نے میرے ساتھ کچھ نہیں کیا کیونکہ میں اپنی حفاظت کرنا جانتی، مگر کب تک لالا، کب تک؟ ابیر پھٹ پھٹ کر رو دی تھی۔ زاران خانزادہ بے بسی سے اپنی مٹھیاں بھینچ گیا تھا۔ رسموں اور اپنوں نے اس کے ہاتھ باندھ رکھے تھے۔ میرا وعدہ ہے تم سے ابیر، بابرک تمہارے ساتھ کبھی کچھ غلط نہیں کرے گا، اسے ہر حال میں تمہاری زندگی سے جانا ہوگا۔ زاران مٹھیاں بھینچتے گرایا تھا۔ ابیر پھر سے رو دی تھی۔ ابیر تم گھر میں کسی کو نہیں بتاؤ گی تمہیں بابرک نے دھکا دیا ہے؟ زاران کی بات پر ابیر تلخی سے مسکرائی تھی۔ آپ کو لگتا ہے میں بتاؤں گی اور سب مجھ پر یقین کریں گے؟ وہ بہت شاطر ہے، اس نے کچھ
कुछ सोच कर रखा होगा, वो सबको कह देगा मैं उसे जान छुड़वाने के लिए बहाने बना बना रही हूँ, और कुछ नहीं तो मेरे किरदार पर वार कर देगा। अबीर आज बहुत तल्ख हो रही थी, मगर वो ज़रान से हर बात कर लेती थी, इसलिए वो आज बाबरा का सच ना छुपा सकी। इसलिए तो कह रहा हूँ तुम किसी से कुछ नहीं कहोगी। अब जो करूँगा मैं करूँगा। ज़रान के अटल और मजबूत लहजे पर अबीर ने आंखें मूंद दी थी। अरहाम खानज़ादा आज अपनी तमाम मीटिंग्स ख़त्म करते हवेली के लिए निकला था। वो इस वक्त ब्लू जीन्स पर वाइट शर्ट में मलबूस था, जिस पर ब्लू कोट उसने पहन रखा था। गाड़ी में बैठते ही उसने अपना कोट उतार कर उसने पिछली सीट पर हैंग कर दिया था। आज खजिस्ता का वलीमा था, वह वलीमा पर तो नहीं पहुंच सकता था। अबीर का सुनकर उसने अपना काम जल्द ख़त्म किया था। शादी पर ना आने की वजह से परी गुल उससे बहुत नाराज़ थी। परीजे को वो बहुत याद कर रहा था, इसलिए मौसम की खराबी के बावजूद वो आज हवेली के लिए निकल आया था। वो वक्फे वक्फे से बर्फ़बारी हो रही थी। अभी नवंबर का स्टार्ट था, मगर इस बार बर्फ़बारी जल्दी शुरू हो चुकी थी। वो इस वक्त बरदान के इलाके में था। बर्फ़बारी बहरीन के इलाके में शुरू थी। शाम के साए गहरे हो रहे थे। वो मंगोरा के मुकाम पहुंचा ही था कि तेज़ बारिश हो चुकी थी। उसने अब गाड़ी की स्पीड बहुत हल्की रखी थी। अचानक से उसके सामने कोई भागता हुआ आया और उसकी गाड़ी से टकरा गया। अरहाम ने जल्दी से ब्रेक लगाई। अगर उसकी गाड़ी फुल स्पीड में होती तो यकीनन वो कोई गाड़ी से टकराया था। वो आज जान से जाता। अरहाम जल्दी से वो गाड़ी से उतरा। सड़क पर कोई लड़की सिंपल से ड्रेस में ब्लैक नेट के दुपट्टे में लिपटी अपने पाँव को पकड़े बैठी थी। मिस आप ठीक हैं? अरहाम खानज़ादा ने पंजों के बल बैठते उससे पूछा। तेज़ बारिश के बायस वो सेकंड में ही भीग गया था। यही हाल लड़की था, वो मुकम्मल भीग चुकी थी, मगर नेट का बारीक दुपट्टा खुद पर अच्छी तरह लपेटे हुआ था। उसने अपने पाँव से नज़र उठाकर अरहाम को देखा तो वो एक पल के लिए ठटक गया था। उसने आज तक इतना खूबसूरत चेहरा नहीं देखा था। वो लड़की बिलाशुबा खूबसूरत थी, बल्कि बेहद खूबसूरत थी कि एक पल के लिए अरहाम खानज़ादा जैसा बंदा दहल कर रह गया था। अरहाम ने अपनी नज़रें फेरी थी, लेकिन वो लड़की मुसलसल इस पर नज़रें गाड़े हुए थी। अरहाम ने दोबारा उसे देखा तो उसे महसूस हुआ उसके चेहरे पर सिर्फ बारिश के कतरे नहीं बल्कि बहते आंसू थे। मुसलसल रोने की वजह से क्रिस्टल ब्राउन आंखें गुलाबी हो रही थी। मिस आप ठीक है? अरहाम ने दोबारा से इस लड़की से पूछा, जो शायद अपने हवास में नहीं थी। शायद उसे बहुत चोट आई थी। जो भी था वो जंजला गया था। रात का टाइम था और शदीद बारिश हो पड़ रही थी और सर्दी भी गजब की थी। यहाँ तक अरहाम खानज़ादा जैसे मजबूत इंसान को सर्दी लगना शुरू हो चुकी थी। मगर हैरत थी, वो लड़की सिंपल से ड्रेस में एक बारीक नेट के दुपट्टे में थी। उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो हर चीज़ से बेनियाज हो, जिसमें कोई हलचल ना थी। वो अपनी गहरी आंखों से उसे देखकर आंसू साफ बहा रही थी। अब उसने रोते हुए हिचकी ली तो अरहाम खान ज़्यादा परेशान हुआ था। आप ठीक है ना? उसने इस बार लड़की का कंधा हिलाया। हाँ ठीक हूँ, मुझे चोट आई है, उसने बमुश्किल ही कहा था। अरहाम को इस पर शदीद गुस्सा आया। उसने ये बताने में 10 मिनट सर्फ किए थे। वो तो समझा था शायद ये लड़की गूंगी है। कहाँ चोट आई? अरहाम ने खुद पर जब्त करते पूछा। एक तो वो इसकी गाड़ी से आ टकराई थी, जो कि सरासर गलती इस लड़की की ही थी। वो ही इस बरसती बारिश में भागते आ रही थी। दूसरा, वो बेइंतहा खूबसूरत कम उम्र लड़की थी। उसके चेहरे से वाज़िया हो रहा था वो काफ़ी कम उम्र है, बमुश्किल 18 साल की होगी। वो किसी भी सूरत उसे यहाँ अकेला छोड़कर नहीं जा सकता था। वो बेइंतहा खूबसूरत थी, कोई भी उसे देखकर उसके साथ बुरा करने का सोच सकता था। वो खूबसूरत ना भी होती, रात के अंधेरे में उसका लड़की होना ही काफ़ी था। उसे हैरत भी हुई कि इस टाइम यहाँ के इलाके में एक औरत का इस तरह के हुलिये में होना अजीब और काफ़ी मयूब था। वो टूरिस्ट होती तो यकीनन ऐसे हुलिये में ना होती। वो जीन्स शर्ट कोट में होती, उसके साथ कोई तो होता। अगर वो इस इलाके से बिलोंग करती तो यकीनन वो पूरे पर्दे में होती। क्यों कभी यूं तनहा रात के टाइम पर बाहर ना निकलती? वो लड़की को देखकर काफ़ी हैरान था। आप उठ सकती हैं क्या? अरहाम ने उसे देखकर कहा, जो अभी भी अपने पाँव पर हाथ रखे आंसू बहा रही थी। आप थोड़ी सी हेल्प कर दें प्लीज़, उसने बहती आंसुओं से कहा। अरहाम को इसके बात करने के अंदाज से ज़ाहिर हुआ था वो पढ़ी लिखी और किसी सुलझे घराने से है, मगर रात के वक्त यहाँ होना उसे शुबहात में मुब्तला कर रहा था। इसलिए ये लड़की उसके लिए मिस्ट्रेस थी। अरहाम ने उसे कलाई से पकड़कर उठाया तो वो कराहती हुई उसके सहारे से उठी थी। अरहाम ने उसकी हालत देखते जल्दी से अपनी नज़रें चुराई थी। वो ब्लैक जीन्स में ब्लैक शर्ट में मलबूस थी। बारीक नेट का दुपट्टा उसके खूबसूरत खदोखाल छुपाने से कासर था। उसकी शर्ट भीग कर उसके जिस्म से के साथ चिपक गई थी। वो नेट का दुपट्टा ऐसे ओढ़े हुए थी जैसे सब कुछ छुपा हुआ, मगर बारीक नेट के बेट्स लगे दुपट्टे में वो एक चांद की तरह दमक रही थी। उसका शोला जवान बदन क़यामत था। अरहाम खानज़ादा को अंदाज़ा हुआ तो वो लड़की अपने आप में एक तबाही थी। वो जितनी खूबसूरत थी
اسے خود کو چھپا کر رکھنا چاہیے تھا، اور کچھ نہیں تو پراپر ڈریسنگ کرنی چاہیے تھی۔ اس باریک دوپٹے میں بھلا کیا چھپ سکتا تھا؟ ارحام کو اس کے گھر والوں پر بھی غصہ آیا تھا، جنہوں نے اسے یہاں اکیلا بھیج دیا تھا۔ وہ اسے ٹورسٹ گرل، کالج گرل سمجھ رہا تھا، جو شاید اپنے دوستوں کے ساتھ سیر کرنے آئی ہے، مگر اس کا حلیہ ایسا تھا جیسے وہ گھر سے خود بھاگی ہو۔ اس کے ہاتھ میں ایک ہینڈ بیگ بھی تھا۔ ارحام نے اسے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول کے بٹھایا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ ڈرائیونگ کرتے ہوئے اس نے لڑکی کی طرف نگاہ کی، جو سیٹ سے ٹیک لگائے ابھی بھی آنسو بہا رہی تھی۔ کیا بہت چوٹ لگی ہے؟ ارحام کی بات پر وہ ہڑبڑائی تھی کہ کیا؟ وہ بری طرح سہمی تھی۔ اس اپنے دوپٹے کو بھی اچھی طرح خود پر لپیٹا تھا۔ ارحام نے گاڑی میں ہیٹر آن کر دیا تھا۔ اس نے اپنا دوپٹہ کیوں لپیٹا تھا وہ سمجھ گیا تھا۔ ارحام نے لب نیچے اپنا کوٹ پچھلی سیٹ سے اٹھا کر اسے دیا۔ وہ حیرانگی سے دیکھنے لگی۔ یہ لو، اسے پہن لو۔ ارحام نے اس کے چہرے کو ایک نظر دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے وہ کوٹ جلدی سے تھام لیا تھا۔ اس نے وہ کوٹ پکڑتے اسے جلدی سے پہنا۔ ارحام نے نوٹ کیا تھا وہ کوٹ پہنتے ہوئے اسے کنکھیوں سے دیکھ رہی تھی۔ ارحام بازار سنجیدہ انداز میں ونڈو اسکرین پر نظریں جمائے ڈرائیونگ کر رہا تھا، مگر لڑکی کی ایک ایک حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ کہاں جانا ہے آپ کو؟ ارحام نے تھوڑی دیر بعد پوچھا تو لڑکی پھر سے ہڑبڑائی تھی کہ کیا؟ اس نے پھر سے وہی لفظ دہرائے تو ارحام خانزادہ کو غصہ آیا تھا۔ وہ ایک مصیبت کی طرح اس کے گلے پڑ گئی تھی۔ وہ تو اس کی گاڑی میں ایسے بیٹھی تھی جیسے اس نے اس کے ساتھ ہی جانا ہو۔ اگر وہ لڑکی نہ ہوتی تو اتنا مسئلہ نہ ہوتا، مگر مسئلہ ہی یہی تھا کہ وہ ایک لڑکی تھی۔ کہاں جانا ہے آپ کو؟ ارحام نے اس بار کافی سخت لہجے میں کہا۔ وہ اتنا کہہ کر پھر سے خاموش ہو گئی تھی۔ ارحام نے اب کی بار گاڑی ایک جھٹکے سے روکی تھی۔ اسے سنجیدہ نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ وہ اسے سنجیدہ دیکھ کر کافی گھبرا گئی تھی۔ ارحام نے اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑتا دیکھ کر خود کے تاثرات پر قابو پایا۔ دیکھیں مس، بات یہ ہے کہ اگر آپ مجھے بتائیں گی کہ آپ کو کہاں جانا ہے تو میں آپ کو وہاں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ میرا سفر تو ابھی بہت لمبا ہے، ارحام نے نرم لہجے میں کہا۔ کہاں جانا ہے آپ کو؟ اس نے اپنی گہری خوبصورت آنکھوں سے دیکھتے ہوئے اتنی معصومیت سے پوچھا کہ ارحام پھر سے اپنی نظریں چرا گیا تھا۔ وہ سچ میں بے انتہا خوبصورت تھی، اسے آسانی سے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا۔ مجھے کلام سے آگے جانا ہے، آپ اپنا بتائیے۔ ارحام پھر سے سنجیدہ ہوا تھا۔ مجھے کہاں جانا ہے؟ وہ خود سے ہی مخاطب ہوئی تھی۔ ارحام خانزادہ اس کی بات پر چونکا تھا۔ وہ گہری سوچ میں گم ونڈو اسکرین پر نظریں جمائے بیٹھی تھی۔ ارحام نے ہاتھ بڑھا کر اسے کندھے سے ہلایا تو وہ بدک کر گاڑی کے دروازے کے ساتھ جا لگی۔ اب وہ سہمی نگاہوں سے ارحام کو دیکھنے لگی۔ چہرہ خطرناک حد تک سفید پڑا تھا، دوپٹہ گلے میں جھول رہا تھا، چہرے پر بھیگے بالوں کی لٹیں چپکی ہوئی تھی، بال کھلے ہوئے تھے جو کچھ کمر تک کچھ ایک سائیڈ کندھے پر جھول رہے تھے۔ وہ اسے سہمی نگاہوں سے دیکھتے کوٹ کو اچھی طرح خود پر لپیٹے جیسے خود کو اس کی نگاہوں سے چھپا رہی۔ ارحام نے گہرا سانس لے کر اپنے اندر اٹھتے اشتعال پر قابو پایا۔ وہ اس کے ساتھ اپنی مرضی سے گاڑی میں بیٹھی تھی، مگر اب ایسے ریئیکٹ کر رہی تھی جیسے اس نے زبردستی بٹھایا ہو۔ وہ اسے دیکھ کر کیوں سہم رہی تھی، یہ وہ بات سمجھ رہا تھا۔ وہ اسے غلط سمجھ رہی تھی۔ کہاں جانا ہے تمہیں؟ وہ آپ سے تم پر آیا تھا، لڑکی نے مجبور کر دیا تھا۔ وہ اسے سختی سے پیش آئے۔ عجیب سی لڑکی تھی۔ ارحام خود سے پیچ و تاب کھا کر رہ گیا تھا۔ اس نے ایک نظر ارحام کو دیکھا، مگر بہت گہری نظریں اس پر ڈالی تھی۔ ارحام اس کی گہری نظریں پہچان گیا تھا۔ ابھی اس سے ڈر رہی تھی، اب اسے تسلی سے گھور رہی تھی۔ ارحام کا بس نہیں چل رہا تھا اسے گاڑی سے اٹھا کر باہر پھینک دے، جو اپنی حرکتوں سے اسے زج کر رہی تھی۔ کہاں جانا ہے تمہیں؟ ارحام خانزادہ غصے سے دھاڑا۔ وہ سیٹ سے اچھلتے اس کی داڑھ پر لرز کر رہ گئی تھی۔ ارحام نے گہرا سانس لیتے خود پر قابو پایا۔ وہ اپنی آنکھیں جھپکتے اپنے آنسوؤں پر مشکل سے ہی قابو پا رہی تھی۔ اس کا بدن ہلکا ہلکا لرز رہا تھا۔ ارحام اسٹیئرنگ پر مکہ مارتے دوبارہ سے اس کی طرف متوجہ ہوا۔ اس کے اسٹیئرنگ پہ مکہ مارنے پر ایک بار پھر سے لرز گئی تھی۔ دیکھو، تم مجھے جب تک بتاؤ گی نہیں تمہیں کہاں جانا ہے تو میں کیسے تمہیں ڈراپ کروں گا؟ پلیز مجھے بتاؤ، ارحام نے بہت نرمی سے کہا۔ ارحام خانزادہ کا نرم لہجہ سنتے اس نے پرسکون ہوتے اپنے بہتے آنسو صاف کیے۔ اپنے بہتے آنسوؤں کو صاف کرتے اس نے ارحام کو دیکھا، جو کافی نرمی سے اب اسے دیکھ رہا تھا۔ میرا گھر؟ وہ بات کرتے اٹکی تھی، پھر گہرا سانس لے کر خاموش ہو گئی۔ ارحام اپنی مٹھی بھینچے اس کے بولنے کا انتظار کرنے لگا۔ میرا کوئی گھر نہیں ہے، میں کہاں جا سکتی ہوں؟ اس نے ارحام کی آنکھوں میں دیکھتے اب کی بار گال کافی کانفیڈنس سے کہا تھا۔ کیا مطلب؟ ارحام نے سنجیدگی سے پوچھا۔ میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، میرے پیرنٹس کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ میرے پاس ایک چھوٹا سا گھر تھا جس میں میں رہ رہی تھی، وہ مجھ سے میرے ایک دور کے رشتہ دار نے چھین لیا۔ میرا مطلب ہے اس نے دھوکے سے مجھ سے سائن کروا کر میرے گھر کے پیپر ہتھیا لیے۔ اس نے مجھے اس ٹائم گھر سے نکال دیا تو میں آپ کی گاڑی سے ٹکرا گئی۔ ارحام نے کافی سنجیدگی و تحمل سے اس کی کہانی سنی تھی، جس طرح اس نے فراوانی سے
बिना रुके कहीं बात की थी। इससे तो यही साबित हो रहा था वो कहानी बना रही है। कहाँ रहती हो तुम? अरहाम ने एक और सवाल किया। वो अब इस बात से फिर से घबरा गई थी, मगर अगले ही लम्हे उसने अपनी घबराहट पर काबू पा लिया था। अब वो उसकी आंखों में आंखें डालकर देख रही थी। जहाँ मैं आपको मिली थी वहाँ पीछे, वहाँ बहुत पीछे मेरा एक छोटा सा घर था। मैं बहुत गरीब हूँ, एक घर ही था, वो भी मुझसे छीन लिया। प्लीज़ मेरी मदद करें, मुझे नौकरी और रहाइश चाहिए, प्लीज़ मेरी मदद करें, वो इल्तिजाई लहजे में बोली। नाम क्या है? उसके एक्सप्रेशन से नोट कर लिया था वो झूठ बोल रही है। वो मजबूर ज़रूर थी मगर गरीब नहीं थी। उसकी ड्रेसिंग से साफ लग रहा था वो यहाँ की रहायशी नहीं है। उसकी लैंग्वेज से भी अंदाज़ा हो रहा था वो इस इलाके की हरगिज़ नहीं हो सकती। क्या किया तुमने? मेरा मतलब क्या तालीम हासिल की है? अरहाम ने उसके चेहरे को बगौर देखते हुए पूछा। वो काफ़ी कॉन्फिडेंट लड़की थी। कुछ देर पहले वाली सिचुएशन से बिल्कुल हट कर थी अब वो। शायद उसने कुछ सोच कर खुद पर काबू पा लिया था। मैं मेडिकल में हूँ, उसने बोलते हुए लब दांतों तले दबाया था। राम खान ज़ादा ने उसका ये एक्ट बगौर देखा था। मैं मेडिकल में जाना चाहती थी मगर घर के हालात की वजह से नहीं जा सकी। मैंने एमए किया है, एमए इकनॉमिक्स। उसने ये बात भी अरहाम की आंखों में देखते हुए कही थी। अरहाम गुस्से से अब अपने लब बुरी तरह भींच गया था। वो कहीं से भी इतनी उम्र की नहीं लग रही थी। वो एक खुलती हुई कली थी जिसे देखकर साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता है वो कम उम्र है। क्या उम्र है तुम्हारी? अरहाम ने उसके एक्सप्रेशन पर नजर जमाए पूछा। मैं 25 साल की हूँ। इस बार भी कॉन्फिडेंस से जवाब दिया। एमए कब किया? अरहाम ने इसका जोर पकड़ना चाहा था। इसी साल पेपर दिए, अभी रिजल्ट आना बाकी है। अब की बार वो मुस्कुराई तो उसके गाल में नन्हा सा गड़ा भी अपनी झलक दिखाकर छुप गया था। बीए सिंपल किया। और अरहाम ने उसकी आंखों में आंखें गाड़े सवाल किया। हाँ सिंपल किया, मगर मैं टॉपिंग जानती हूँ। बहुत से शार्ट कोर्स किए हैं मैंने। मैं ऑफिस में सेक्रेटरी के तौर पे भी काम कर सकती हूँ, मगर लेकिन मुझे रहाइश भी चाहिए। उसका लेजाब के बाद इल्तिजाइया हुआ था। नाम क्या है तुम्हारे? नाम क्या है तुम्हारा? इस सवाल पर भी वो गड़बड़ाई थी। मेरा नाम इश्क है। अगले ही लम्हे पट से जवाब आया। अरहाम को अंदाज़ा हुआ वो झूठ बोलने में माहिर नहीं थी। जो मुंह में आ रहा था बोल रही थी, लेकिन पूरे कॉन्फिडेंस से। लेकिन जो भी था वो लड़की झूठ बोल रही थी मगर मजबूर लग रही थी। वरना वह बार बार रहाइश की बात क्यों करती? उसे समझ नहीं आ रहा वो इस लड़की को लेकर कहाँ जाए। ना वो उसे यहाँ छोड़ सकता था। अगर वो इसके अलावा किसी और के साथ लग जाती तो ज़रूरी नहीं था कि वो उसकी बातों पर यकीन करके इस पर रहम खाता। आपको मेरी बातों पर यकीन नहीं आ रहा क्या? उसने हराम को संजीदगी से खुद की तरफ तकता पाकर परेशानी से पूछा। हराम ने उसकी मुसीबत देकर अपना माथा सुलहाया था। यकीनन मैं यहाँ किसी लड़के के साथ आई थी, उसने उसे धोखा दे दिया। अपना मतलब पूरा करके वह भाग गया। अब इस लड़की के पास कोई ठिकाना नहीं है। शायद ये अपने घर वापस नहीं जा सकती। अरहाम उसे देखकर यही सोच रहा था। आ रहा है मुझे तुम पर यकीन, मगर तुम्हारा नाम? अरहाम ने उसके मासूमाना सवाल पर संजीदगी से कहा। मेरा नाम इश्क है। वाकई में आप यकीन करें मेरे पास मेरे डॉक्यूमेंट्स नहीं है, वरना मैं आपको ज़रूर दिखाती। मम्मा बताती हैं कि मेरा खूबसूरती देखकर उन्होंने मेरा नाम इश्क रखा। अरहाम ने उसकी बातों से बगौर देखा, यानी उसे अपनी खूबसूरती का एहसास था। उसके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं थे। वह झूठ बोल रही थी क्योंकि वो अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं दिखाना चाहती थी। अरहाम ने लब नीचे ड्राइविंग स्टार्ट की। अरहाम के गाड़ी स्टार्ट करने पर उस लड़की ने गहरा सांस लेते सीट से टेक लगाए पर सुकून होती आंखें मूंदी थी। वो बेशक नरम मिजाज था मगर बेवकूफ़ हरगिज़ ना था। ना ही उसकी नज़रों से कोई चीज़ ओझल हो सकती थी। और हाम खान ज़्यादा था, एक एक बारीकी पर नज़र रखने वाला, मुकाबले के अंदर तक झांक लेने वाला। तजर्बाकार एक कामयाब बिजनेसमैन था। अपने इलाके के बुजुर्गों के तमाम फैसले करने वाला। ख्वाब से भी तेज नज़रें थी। उड़ती चिड़िया के पर गिन लेता था। वो उसके झूठ से बाखूबी वाकिफ़ हो चुका था, मगर एक अकेली लड़की को तनहा छोड़कर नहीं जा सकता था। यही उसकी तरबियत, यही उसका मजाज था, यही उसके इलाके की रवायत थी। वो औरत की इज्जत करना जानता था, इसलिए रहाम ने उसे हवेली लेकर जाने का सोचा था। उसके साथ जो भी मसला है वह घर की खवातीन जान लेंगी। इस मुताबिक उसकी मदद कर दी जाएगी। अरहम कब से ड्राइविंग कर रहा था। बारिश सिर्फ मंगोरा के मकाम पर हो रही थी। अब आगे का रास्ता साफ था। उसने एक नज़र अपने साथ बैठी लड़की पर डाली जो गहरी नींद सो रही थी। अरहम बहुत हैरान हो रहा था। वो कब से गहरी नींद सो रही थी, जैसे कितने दिनों से ठीक से तरह से सोई नहीं थी। वो खामोशी से ड्राइव करने लगा। दिल में परीगुल का ख्याल आया था। उसके लब खुद ब खुद मुस्कुराने लगे थे। वो जैसी भी थी वो इसकी मोहब्बत थी और वो इससे बेहद मोहब्बत करता था। अब इससे इतनी नाराज़
हो चुकी थी। अब उसका फ़ोन भी नहीं उठा रही थी। हवेली जाकर परी गुल को मनाना भी था। अरहाम की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। आराम खानज़ादा की गाड़ी जब बहरीन के इलाके में दाखिल हुई तो बर्फ़बारी बहुत तेज़ हो रही थी। अब ड्राइविंग करना बहुत मुश्किल हो रहा था। उनके आगे भी कई गाड़ियाँ खड़ी थी। अब बर्फ़बारी रुकने के बाद सुबह की रोशनी में ही ये बर्फ़बारी सड़कों पर साफ़ होनी थी। अरहाम अपना अरहाम अब पछता रहा था कि उसे कल सुबह निकलना चाहिए था। अगर वो कल रात दिन की रोशनी में निकलता तो यकीनन हवेली जल्दी पहुंच जाता और ये मुसीबत भी उसके गले न पड़ती। उसने अपने साथ बैठी लड़की को देखकर सोचा। गाड़ी के रुकने पर वो लड़की भी नींद से जाग गई थी। हम कहाँ हैं? उसने अच्छी तरह कोट खुद पर लेते पूछा। हम अभी रास्ते में ही हैं। बर्फ़बारी हो चुकी है। कुछ देर का गाड़ी में वेट करना पड़ेगा। अगर रास्ता क्लियर ना हो सका तो हम आज रात पास ही एक होटल है, वहाँ पर रुकेंगे। होटल में रुकने पर वो करंट खाकर सीट पर उछली थी कि क्या मतलब? मैं आपके साथ होटल रुकूंगी? मुझे रिहाइश चाहिए। मैं आपके साथ क्यों होटल रुकने लगी? मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। उसके घबराने पर समझ चुका था वो क्या समझ रही है। उसकी बात पर उसके अंदर गुस्से की लहरें उठी। वह स्टीयरिंग पर अपना मजबूत हाथ का दबाव डाले खुद पर काबू पाने लगा। रंगत में सुर्खियाँ सी गुली थी, जैसे वो लड़की भी महसूस कर चुकी थी। उसकी रंगत में सुर्खियाँ गुलते देखकर वो मज़ीद सहम गई थी। अरहाम ने गुस्से से उसकी तरफ देखा तो घबराते हुए अपनी नज़रें झुका गई थी। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें होटल ले जाकर तुम्हारा फ़ायदा उठाने लगा हूँ? मुझे तुम में और तुम्हारे हुस्न में कोई दिलचस्पी नहीं है। मदद तुम्हें चाहिए और रिहाइश तुम्हें चाहिए, इसलिए मैं तुम्हें अपने घर लेकर जा रहा था, जहाँ मेरे घर की और भी ख़वातीन हैं, ताकि तुम्हें किसी भी परेशानी से बचाया जा सके। मेरी ना फितरत ऐसी है और ना ऐसी तरबियत हुई है कि मैं किसी औरत को परेशानी मुसीबत में देकर इन्हें अपनी नज़रें फेर लूँ। अब मेरे लिए हर औरत की इज़्ज़त सब चीज़ों से बढ़कर है। ये गाड़ी आगे नहीं जा सकती। तुमने यहाँ बैठना है बैठो, मैं गाड़ी लॉक कर जाता हूँ। तुम यहाँ सेफ़ रहोगी, मगर मैं यहाँ मज़ीद नहीं ठहर सकता। और हाँ, ने अपनी सीट बेल्ट उतारते गुस्से से एक लफ्ज़ चबाया था। उसे इस लड़की की बात पर बेहद गुस्सा आया था, जो उसे न जाने कब क्या समय बैठी थी। उसे अब ये लड़की किसी अजाब से कम नहीं लग रही थी। वो उसे तैश इश्तियाल से घूरता गाड़ी से उतरा तो वो भी जल्दी से गाड़ी से उतरी थी। मैं आपके साथ ही जाऊंगी जहां आप जाएंगे, वो अरहाम को देखते हुए बोली। तो अरहाम सुर्ख चेहरे के साथ साथ डटकता आगे बढ़ गया। राम ने पास ही होटल में एक रूम बुक करवाया। वो इस दौरान होटल के लॉन्ज में सोफे पर बैठी हुई थी। राम ने उसके पास जाकर उसे पुकारा तो वो अपने ध्यान में यूं ही बैठी रही। वो सोफे पर बैठी अपने नाखून चबाते ज़मीन को घूर रही थी। एक टांग इस तरह भी कैफियत में हिल रही थी। इश्क। अरहाम ने दोबारा पुकारा तो वो वैसे ही बैठी हुई थी जैसे उसे सुनाई न दिया हो या फिर उसका ये नाम ही ना हो। इश्क। अरहाम ने अब की बार काफ़ी ऊंची आवाज़ में पुकारा था। वो भड़बड़ाते हुए सोफे से उठी थी कि क्या? उसने अपना मखसूस जुमला दोहराया तो अरहाम का गुस्सा सवा नेज़े पर पहुंचा था। तुम्हारा नाम ही है इश्क? अरहाम ने अब की बार उसे कहरबार नज़रों से घूरा था। हाँ, मेरा ही नाम इश्क है, आप यकीन करें मेरा। वो जल्दी से हरासा होते हुए बोली, अपनी नज़रें झुकाते हुए। अरहाम के कोट में अच्छी तरह खुद पर लपेटा था। दुपट्टा वो गाड़ी में ही छोड़ आई थी। बाल गीले उसकी कमर पर बिखरे बिखरे थे। उसके दुपट्टा न लेने पर भी वो उसे अंदाज़ा हुआ था वो यहाँ की हरगिज़ नहीं थी। हाँ, मेरा नाम ही इश्क है, गाड़ी में बताया तो था आपको। वो इस बार के उसके लहजे में भरपूर एतमाद था। जब जब वो झूठ बोलती तो काफ़ी बुरतमान नजर आती थी, वरना तो उसका कॉन्फिडेंस पता नहीं कहाँ चला जाता था। अरहाम खानज़ादा ने झंझलाते हुए सोचा। अरहाम ने अपनी बेड पर हाथ फेरते उसे गज़बनाक आंखों से घूरा था। होटल में सिर्फ एक ही कमरा मिल सका है। अरहाम की बात अभी पूरी नहीं हुई थी। वो उसकी बात बीच में ही काट चुकी थी। मैं कभी आपके साथ एक कमरे में नहीं रहूँगी। वो घबराते हुए उससे 2 कदम दूर होते पीछे को हुई थी। उसकी आवाज़ में काफ़ी ऊंची थी। होटल में मौजूद दूसरे लोग भी उसकी ऊंची आवाज़ पर मुतवज्जा हुए थे। शाम का इश्ताल के मारे रंग सुर्ख हुआ। वो उसके साथ यहाँ तक चली आई थी, उसके घर तक जाने को तैयार थी, मगर इस पर एतबार नहीं कर रही थी। मेरी बात सुनो। और हम ने आगे बढ़कर उसका बाजू दबोच कर उसे अपने मुकाबल किया। अपनी आवाज़ नीचे रखो, यहाँ तमाशा मत लगाओ। तुमने जाना है तो चली जाओ। मैंने फलाही अदारा नहीं खो रखा जहाँ तुम जैसी मजबूर औरतों को पनाह दो। होटल का रूम तुम्हारे लिए बुक करवाया है। मैं यहाँ लॉन्ज में ही ठहरूंगा। अगर तुमने रुकना है रुको, नहीं तो यहाँ से दफ़ा हो जाओ। मेरी जान छोड़ो। और हाँ, उसका बाजू दबोचे घर आया। आप मेरे साथ होटल के कमरे में नहीं जाएंगे? वो बेयकीनी हुई थी। उसकी आंखों में हैरानगी देखकर अरहाम उसकी कलाई छोड़ता और रुख मोड़े गुस्से से अपनी बेड पर हाथ फेरने लगा। अरहाम खुद पर कंट्रोल करते उसकी तरफ मुड़ा था। उसका हाथ पकड़ते उसे रूम की चाबी पकड़ाई। यहाँ से सीधा जाकर लेफ्ट साइड पर आगे जाकर कमरा है। इस चाबी पर रूम का नंबर लिखा है। अरहाम ने उसे कहरबार नज़रों से घूरते हुए
चाबी पकड़ाई थी। होटल में मौजूद बाकी लोग उनकी तरफ मुतवज्जा होना शुरू हो चुके थे। उसका हुलिया, उसकी खूबसूरती सबको अपनी तरफ मुतवज्जा किए हुए थी। सबसे बढ़कर लोग इन लोगों दोनों को अजीब नज़रों से देख रहे थे। यकीनन वह दोनों कपल हरगिज़ नहीं लग रहे थे। अरहाम का कमरे में साथ ना जाना भी सबको मशकूक कर गया था। जिस तरह उसने ऊंची आवाज़ में कहा था वो उसके साथ एक कमरे में नहीं ठहरेगी, वो सबके शक्को शुबहात पर मोहर लगा चुका था। अरहाम के बार शानदार पर्सनैलिटी से ज़ाहिर हो रहा था वो आम इंसान नहीं है, इसलिए किसी की हिम्मत नहीं हुई थी वो इससे बात परस करती। अरहाम सबकी नज़रों को इग्नोर किया लॉन्ज में बड़े सोफ़े की जानब बढ़ा। सोफ़े पर बैठते अपनी पैंट की पॉकेट सिगरेट निकाल उसे लाइटर से सुलगा कर लबों में दबाई थी।